अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन और सामीन, जैसा कि जिन दोस्तों ने कल हमारा लाइव प्रोग्राम देखा है, कल एक देवबंदी मौलवी साहब से हमारी ख़त्म नबूवत के मौजू पर गुफ्तगू हुई थी। तो आज भी उन देवबंदी ख़त्म नबूवत के मौलवी साहब का मैसेज आया है, और वो कहते हैं कि उनके उस्ताद मुफ्ती अब्दुल वाहिद देवबंदी साहब जो हैं वो आज बात करेंगे। जैसा कि कल प्रोग्राम के दौरान भी उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि उनके उस्ताद मौलवी मुफ्ती अब्दुल वाहिद देवबंदी साहब हैं, वो उनके उस्ताद हैं। तो वो कह रहे थे कि उनकी बात मैं बगैर दलील के मानता हूँ क्योंकि मैं मुकल्लिद हूँ। तो अभी ये है कि उन्होंने मुझे मुफ्ती अब्दुल वाहिद देवबंदी साहब का जो है वो यूट्यूब का ना व्हाट्सएप का नंबर भेजा है। तो मैं उनके नंबर पर कॉल करके चेक करूंगा कि वो क्या कहते हैं। ज़ाहिर बात है कि ये जो दोस्त है मौलवी देवबंदी, इसने मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी उनका नाम है, देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। ये उनका आपको नज़र आ रहा है, तस्वीर नज़र आ रही है मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब की। तो ये जो है वो कह रहे थे कि बात करेंगे। ज़ाहिर बात उन्होंने इनसे बात की होगी, इसलिए उनका नंबर मुझे दिया है। तो आज हम इन मुफ्ती साहब से, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से कोशिश करेंगे बात करने की, अगर वो हमारे इस प्रोग्राम में आ गए। तो ज़ाहिर बात है कॉल हम करने की कोशिश करेंगे और कॉल के ज़रिए इनको अपने प्रोग्राम में लेंगे। तो अभी व्हाट्सएप का नंबर उन्होंने दिया है, तो मैं आपके सामने व्हाट्सएप पर कॉल करने की कोशिश करता हूं। और उससे पहले मैं ये इस स्ट्रीम को थोड़ा शेयर कर लें, ताकि जब मुफ्ती साहब आएँ तो हम उनसे गुफ्तगू जो है। जी, तो अभी थोड़ा हम इसको शेयर करते हैं, इस लाइव स्ट्रीम को। तो उसके बाद फिर इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। जी, वो दोस्त जो हैं वो भी कह रहे हैं कि मुझे लिंक भेज दें, तो मैं उनको लिंक भी भेज देता हूँ। तो कॉल भी मैं इनको करता हूँ मुफ्ती साहब को, फिर देखते हैं कि मुफ्ती साहब कैसे गुफ्तगू जो है उसको आगे बढ़ाते हैं। जी, तो ये हमारी स्ट्रीम का लिंक है। आप दोस्तों से भी दरख्वास्त है कि इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दूसरी बात यह है कि इसकी वॉच पार्टी चलाएं। अगर आपके कंप्यूटर में या मोबाइल पे वॉच पार्टी की ऑप्शन आती है, तो आप वॉच पार्टी ज़रूर चलाएं। उसका बड़ा फ़ायदा होता है कि जो वॉच पार्टी होती है वो आपके प्रोफाइल पर एक लाइव वीडियो की तरह चलने लग जाती है, और जो भी आपकी वॉच पार्टी में आपका दोस्त शामिल होगा वो हमारी असल स्ट्रीम में भी ऑटोमेटिक शामिल जो है वो हो जाता है। इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि आप वॉच पार्टी ज़रूर चलाएं, ताकि जो हम गुफ्तगू करें, उस गुफ्तगू में जो है वो आपके दोस्त जो हैं वो डायरेक्ट शामिल हो सकें। तो ये हमारा प्रोग्राम जो लाइव है ये फेसबुक पर और यूट्यूब पर और ट्विटर पर लाइव चल रहा है। और ये मैंने यूट्यूब का फेसबुक पर और फेसबुक का यूट्यूब पर शेयर कर दिया है। ये मैं आपको यूट्यूब पर भी फेसबुक का लिंक दे देता हूँ, जो दोस्त जहाँ देखना चाहे देख सकता है। और इसके अलावा आप इसको ट्विटर पर भी लाइव देख सकते हैं। पेरिस्कोप एक सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए ट्विटर पर लाइव दिखाया जाता है, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो इसको शेयर ज़रूर करें, फेसबुक वाले को भी और यूट्यूब वाले को भी, जहां भी आप शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप के ग्रुपों में जो हमारे अहमदी मुसलमान भाई हैं या जो गैर अहमदी दोस्त हैं, देवबंदी वहाबी शिया बरेलवी, वो भी जहां तक हो सके इसको शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुंच सके। हमारा मकसद यही है कि हम अपना मौक़िफ़ आपके सामने पेश करें, और आपके उलमा हजरात से या जो भी बंदा आप में से इल्म रखता है, वो मौलवी हो, मुफ्ती हो, गैर मौलवी हो, वो गुफ्तगू करे। और जब उनसे गुफ्तगू की जाए तो जो भी वो दलाइल देते हैं या जो भी हम दलाइल देते हैं वो आप सब सुने, और जिसकी बात आपको ठीक लगती है वो मान लें। क्योंकि अल्लाह ताला ने किसी को भी बांध कर नहीं भेजा, किसी को भी मजबूर बना कर नहीं भेजा। हर बंदे को अलग से अकल दी है ताकि वो खुद सोचे समझे और जो मुनासिब लगे उसको उसके मुताबिक वो फैसला करे।
जी राहील अहमद साहब पूछ रहे हैं यूट्यूब पर कि फेसबुक का लिंक दे दें। ये नीचे मैंने लिंक दे दिया है, तो इस पर आप आसानी से फेसबुक और यूट्यूब वगैरह पर भी ये सारा कुछ देख सकते हैं। तो अभी कुछ ग्रुप्स के अंदर मैं इसको शेयर करूंगा इस लाइव स्ट्रीम को। तो उसके साथ ही हम जो है वो मुफ्ती साहब से, ये हमारा दोस्त जो है जो कल हमारे साथ बात कर रहा था, मौलवी सुमान पराचा साहब जो हैं वो भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं, वो नीचे देख रहे हैं प्रोग्राम। तो उम्मीद है कि उन्होंने मौलवी साहब को इस बारे में इतला दे दी होगी, और जैसे ही हम कॉल करेंगे मौलवी साहब जो हैं वो कॉल में आ जाएंगे और फिर हमारी बात जो है वो उनसे शुरू हो जाएगी। तो अभी कुछ देर में हम इसको शुरू करेंगे। उससे पहले हम थोड़ा इसको शेयर कर लेते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त इस लाइव प्रोग्राम में शामिल हो सकें और गुफ्तगू जो है वो कर सकें। तो अभी आपसे दरख्वास्त है कि आप दोस्त भी इसको शेयर करें। मैं भी इसको शेयर कर रहा हूँ, व्हाट्सएप के कुछ ग्रुपों में शेयर किया है, और इसके साथ हम इसको फेसबुक के ऊपर और यूट्यूब का लिंक मैंने शेयर कर दिया है 2-3 जगह पर, और फेसबुक का भी हम लिंक जो है वो कुछ ग्रुपों में कुछ पेजेस के ऊपर शेयर करेंगे। आप भी इसको शेयर करें, क्योंकि जितना ज़्यादा ये शेयर होगा, ये आप अहमदी मुसलमान हों या गैर अहमदी मुसलमान हों, तो ये तबलीग है आपकी तरफ से ये भी कि आप इसको शेयर करते हैं। तो ये भी उसमें एक तरह का जो है वो आपका हिस्सा है कि जब आप इसको शेयर करेंगे तो ज़ाहिर बात है कि आपके दोस्तों तक, वो गैर अहमदी हों, मुस्लिम हों, गैर मुस्लिम हों, उन तक ये बात पहुंचेगी। तो वो भी इसमें से कुछ ना कुछ सीखेंगे और हम भी इसमें से कुछ ना कुछ सीखेंगे। तो अभी मैं इसको शेयर कर रहा हूँ और सुमान प्राचा साहब मौजूद हैं। तो देखते हैं, आज हम मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से बात करने की कोशिश करेंगे। ये मोहतरम जनाब मौलवी सुमान प्राचा साहब जो कि देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने हमें इनका जो है वो व्हाट्सएप का नंबर फराहम किया है, ताकि वो कह रहे थे कि आज वो हमसे बात करेंगे। तो इंशाल्लाह हम यही कोशिश करेंगे कि सुमान प्राचा साहब की दावत के मुताबिक हम इनके जो मौलवी साहब हैं, इनके जो उस्ताद हैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, उनसे गुफ्तगू करें। तो अभी मैं इसको मुख्तलिफ ग्रुपों में शेयर कर रहा हूँ, और उम्मीद है कि जल्द ही हम फिर कॉल की तरफ चलेंगे। उससे पहले कुछ देर शेयर हो जाए, ये हमारा लिंक वगैरह शेयर हम कर दें, फिर आगे बात करते हैं। उम्मीद है कि सुमान प्राचा साहब भी इसको शेयर कर रहे होंगे, क्योंकि उनके उस्ताद साहब जो हैं वो प्रोग्राम में आज तशरीफ़ ला रहे हैं और उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। देखते हैं गुफ्तगू कैसे आगे चलती है, और उम्मीद है कि इनके उस्ताद मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब भी बात करने के लिए तैयार बैठे होंगे। तो उनको तो सुमान पराचा साहब कल फरमा रहे थे कि उनकी तैयारी नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब को तैयारी की ज़रूरत नहीं होगी। वो तो इनके आलिम हैं और वो इनके उस्ताद हैं, वो पढ़ाते हैं, तो ज़ाहिर है कि उनको ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत नहीं होगी, और वो बुनियादी जो हैं बातें शेयर करने वाली, वो ज़रूर उनके जहन में होंगी और वो बात हमसे फ़ौरन कर लेंगे। तो जी अभी ये है कि काफ़ी मैंने तो जितनी शेयरिंग करनी थी कर ली है। आपने भी उम्मीद है कि इसको काफ़ी शेयर किया होगा, और साथ साथ जो दोस्त शामिल होते जाएंगे वो इसको शेयर करते जाएंगे। तो आइए हम आगे चलते हैं। मुफ्ती साहब को हम कॉल मिलाने की कोशिश करते हैं। आपके सामने मैं कॉल मिलाऊंगा, चूंकि उनके पास स्काइप की सहूलत मौजूद नहीं है या वो स्काइप इस्तेमाल नहीं करते। हो सकता है आज हमारी गुफ्तगू हो, तो उसके बाद आइंदा जो हमारी गुफ्तगू हो उसमें जो अ, ये मुफ्ती साहब हैं वो स्काइप भी इंस्टॉल कर लें, क्योंकि वो मुफ्त सॉफ्टवेयर है, फ्री में उसका अकाउंट बनता है और आसानी से उससे बात जो है वो हो जाती है और आवाज़ साफ़ आती है। कल जब सुमान पराचा साहब से, मौलवी सुमान पराचा साहब जो कि देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, जब उनसे हमारी बात हुई है तो स्काइप पे लाइव थे। तो ऑडियो की क्वालिटी आपने सुना होगा कि कुछ बेहतर थी, वो एक गूंज उसमें आती थी, उसका भी कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे, कोई फिक्र वाली बात नहीं है। लेकिन ये जो इस तरह मैं कॉल करूंगा, इसमें मैं अपने माइक के करीब
یہ جو ہے वो अपना मोबाइल रखने की कोशिश करूँगा ताकि जो कॉल है उसकी आवाज़ आपको आ सके। लेकिन जो भी इसमें कर लें उस तरह की आवाज़ की क्वालिटी नहीं हो सकती जो कि कंप्यूटर में डायरेक्ट कोई कॉल करे तो उस पे कॉल की क्वालिटी बनती है। तो इसलिए अगर आज हमारी गुफ्तगू होती है उसके बाद भी ये मोहतरम गुफ्तगू करना चाहें तो दरख्वास्त यही है कि आप अपने मोबाइल के अंदर कुछ इंस्टॉल कर लें इस तरह का कि जिसमें फिर आप कंप्यूटर पे डायरेक्ट हमें कॉल कर सकें। जैसा कि स्काइप है वो बेहतरीन ऑप्शन है। तो स्काइप जो है उसमें स्काइप जो है उसमें कंप्यूटर पे डायरेक्ट हम कॉल कर सकते हैं। ये इसमें सहूलत मौजूद नहीं है। टेलीग्राम पर भी कॉल हो जाती है कंप्यूटर से टेलीग्राम, यानी कि वो मोबाइल पे आप हों और टेलीग्राम, क्योंकि टेलीग्राम उसकी निस्बत आसान है स्काइप की निस्बत, क्योंकि स्काइप में अकाउंट बनाना पड़ता है फिर उससे लॉगिन होना पड़ता है। तो अगर आप उससे भी आसानी चाहते हैं तो स्काइप टेलीग्राम जो है वो भी मेरा ख्याल है कि कंप्यूटर से कॉल टेलीग्राम पे भी हो जाती है। तो वो भी एक ऑप्शन इस्तेमाल की जा सकती है। तो अभी हम मुफ्ती अब्दुल वाहिद देवबंदी साहब कुरैशी साहब को कॉल करते हैं, देखते हैं वो क्या कहते हैं। जी अभी मैंने कॉल की है, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब कॉल उठा नहीं रहे। तो ये हमारा जो दोस्त है इससे दरख्वास्त है कि आप मुफ्ती साहब से रब्ता करें, उनसे कहें कि आपको कॉल कर रहे हैं हम, तो आप कॉल उठाएं ताकि आपसे गुफ्तगू की जा सके। ये सुमान पराचा साहब मुझे फेसबुक पर अभी भी मैसेज कर रहे हैं कि आप उनको कॉल करें। तो कॉल आपके सामने मैंने की है लेकिन मुफ्ती साहब शायद मसरूफ़ होंगे, तो या सुमान पराचा साहब ने उनको इतला नहीं दी या कोई भी वजह हो सकती है। हम ये नहीं कहते कि क्यों वो अभी कॉल फ़ौरन नहीं उठा रहे, लेकिन जब ये सुमान पराचा साहब ने हमें कहा है कि वो उनका नंबर दिया है और कह रहे हैं कि उनको कॉल करें, तो इसलिए हम उनको कॉल कर रहे हैं। लेकिन आपके सामने कोई उनका जो है वो राब्ता नहीं हुआ, उन्होंने कॉल रिसीव नहीं की। तो हम थोड़ा वेट करके दोबारा कॉल करेंगे। तो इस सिलसिले में सुमान पराचा साहब से भी दरख्वास्त है कि आप भी कोशिश करें। जी वक़्त उनके मैं सारी बात पहले बता चुका हूँ कि सुमान पराचा मौलवी सुमान पराचा साहब जो कि देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे कल हमारी लाइव 4 घंटे गुफ्तगू हुई थी। उन्होंने आज इनका नंबर दिया है और वो कह रहे हैं कि इस पर जो है वो गुफ्तगू आप कॉल करें और वो आपसे आज बात करेंगे। तो इसलिए मैं उनको कॉल कर रहा हूँ। अभी सुमान पराचा मौलवी सुमान पराचा साहब जो कि देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं वो अभी भी मुझे कह रहे हैं कि उनको कॉल तो करें। तो कॉल तो मैंने की है जनाब। तो अब आप जो है वो इसके ज़िम्मेदार हैं कि आप उनसे रब्ता खुद करें और उनसे कहें कि हम लाइव बैठे हैं और लाइव गुफ्तगू जैसा कि आपने कहा है कि आज मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब करेंगे, तो हम तो वेट कर रहे हैं कि कब जो है वो मुफ्ती साहब हमारे साथ गुफ्तगू करते हैं। तो ये अब आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप मुफ्ती साहब जो हैं उनसे रब्ता करें और उन्हें बताएं कि हम उनको कॉल कर रहे हैं और वो जैसा कि आपने कहा है कि बात करना चाहते हैं। जी ये देख लें, सुमान पराचा साहब का मैसेज मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये आपके सामने सुमान पराचा साहब का मैसेज नज़र आ रहा है। ये सुमान पराचा साहब हैं और ये देवबंदी हैं और मौलवी दरस निज़ामी का कोर्स कर चुके हैं। ये नीचे आपको मैसेज नज़र आ रहा है, ये मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। ठीक है जी, ये आप देख लें। वो कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब के खादिम हैं। हम इनकी इजाज़त से इनका ऑफिशियल पेज भी चलाते हैं। हज़रत से रब्ता का व्हाट्सएप नंबर ये है। ठीक है जी।
تو یہ آپ کے سامنے نمبر انہوں نے دے دیا ہے، وہ کہتے ہیں ابھی مل جائے گا جناب، تو دیکھ لیں، یہ ہم یہ نہیں کہ اپنے پاس سے بغیر سوچے سمجھے کسی کو کال کرنے لگے، ہمیں کیا ضرورت ہے۔ تو یہ ہم سمان پراچا صاحب کا میسج آپ کو دکھا رہے ہیں، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ مولوی صاحب سے آپ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب سے آپ رابطہ کریں۔ تو اور یہ کوئی ایسا نہیں بندہ کہ وہ ایسے ہی مذاق سے اس نے کہہ دیا ہے کہ نہیں جی آپ ان سے رابطہ کریں، وہ بتا رہے ہیں کہ وہ ان کے آفیشیل پیج بھی چلاتے ہیں، وہ کوئی ایسے ہی نہیں کہ انہوں نے نمبر دے دیا اور جان چھڑانے کے لیے، وہ باقاعدہ ان کے پیج چلاتے ہیں۔ تو یہ میں دوبارہ کال کر رہا ہوں۔ جی یہ دوبارہ کال ہم نے کی ہے، لیکن مفتی عبد الواحد قریشی صاحب جو کہ آج ہم سے لائیو مناظرہ ختم نبوت کے موضوع پر کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے کال ابھی نہیں اٹھائی، تو اس کی کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ کال کریں، یہ دیکھیں نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ملائیں جناب، تو یہ ابھی ملائیں انہوں نے 2 منٹ پہلے کہا ہے، اور یہ ان کا میسج جو ہے یہ 1 منٹ پہلے آیا ہے، اور یہ میسج آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین کے اوپر بھی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کال کریں تو وہ آپ سے بات کریں گے۔ تو ہم کال کر رہے ہیں، اب یہ سمان پراچا صاحب کا کام ہے، چونکہ وہ ہماری بات سن بھی رہے ہیں یہاں، تو ان کا کام ہے کہ وہ مفتی صاحب جو ہیں یہ دیکھیں، یہ ہمارے جو دوست ہیں وہ اس کو لائک کر رہے ہیں اور اس کو شیئر کر رہے ہیں، تو آپ سے بھی درخواست ہے کہ اس کو شیئر کریں۔ وارث صاحب کہتے ہیں جی اچھا، جی سمان پراچا صاحب کا یہ کام ہے کہ وہ اب جو مولوی صاحب ہیں ان سے رابطہ کر کے انہیں بتائیں کہ جیسا کہ آپ نے کہا تھا، اب ہم لائیو مناظرہ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور واٹس ایپ پر آپ سے رابطہ کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرا نمبر ان کے پاس چلا گیا ہے، مفتی صاحب کے پاس، اور وہ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ سمان پراچا صاحب ابھی کال کر رہے ہیں، چلیں ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیا حال ہے سمان پراچا صاحب، آپ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہے جناب، میں کال ملاتا ہوں نا، آپ میں بھی اسپیکر پہ لگا رہا ہوں موبائل، آپ بھی سنیں، آپ یہاں سے یہیں سے نا، میں یہیں سے آپ کو اسکائپ پہ میں نے کال ملائی تھی، یہاں سے میں نے ان سب کو فون ملائی ہے، اچھا آپ ان جی، سے بات کریں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی جی کوئی مسئلہ ایک نہیں، منٹ جی جی، بس، آپ 1 منٹ صبر کیجیے، میں فون ملا دوں۔ ہاں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حضرت یہ لیں، آپ ذرا بات کیجیے گا ان سے، آپ بات کریں، سلیم بھائی شروع کریں۔ جی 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 مفتی صاحب کیا حال ہے آپ کا، ٹھیک ہے؟ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ اللہ کا کرم ہے، الحمدللہ۔ اچھا یہ اپنا سمان پراچا بھائی، یہ آپ کے ارد گرد جو شور ہے نا، یہ اگر کم کر لیں، اگر آپ کے بھائی یا دوست کچھ آپ کے کمرے میں موجود ہیں، اگر وہ شور کم ہوگا تو مفتی صاحب کی آواز زیادہ اچھی آئے گی، کیونکہ وہ پیچھے ٹھیک ہے، شور کی وجہ سے ان کی آواز صاف نہیں آتی، ویسے ہی وہ فون پر ہیں۔ تو ٹھیک ہے، میں نے مفتی بات کر دی۔ جی جی کوئی مسئلہ نہیں، مفتی عبد الواحد صاحب یہ آپ کے بھائی ہیں، دوست ہیں، شاگرد ہیں سمان پراچا صاحب۔ کل ہم فیس بک اور یوٹیوب پر لائیو پروگرام کر رہے تھے، تو انہوں نے جو ہے وہ ختم نبوت کے موضوع پر ہم سے گفتگو ان کی ہوئی ہے، تو یہ کل آپ کا ذکر کر رہے تھے کہ آپ ان کے استاد ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ آج آپ ہم سے بات کریں، کل ان سے 3-4 گھنٹے ہماری بات ہوئی ہے، تو ٹھیک ہے نا، یہ آپ اس بارے میں آپ کی بات ہوئی ہے سمان پراچا صاحب سے؟ بھائی سبحان پراچا نے کل مجھ سے رابطہ فرمایا ہے، میں ڈائریکٹ ان کو نہیں جانتا، انہوں نے مجھے فرمایا استاد جی اگر آپ بات فرمانا چاہیں، کوئی دوست ہے ختم نبوت پہ، میں نے کہا جی ویلکم، تشریف لے آئے، تو اب انہوں نے مجھے فرمایا کہ وہ لوگ آپ سے رابطہ کر رہے ہیں، آپ کا کال نمبر مل نہیں رہا، میں نے کہا میں تو آن لائن بیٹھا ہوں، پتہ نہیں کیسے نہیں مل رہا۔ اچھا، بہرحال کسی وجہ سے واٹس ایپ پہ میں آپ کو کال کر رہا تھا،
और वो किसी वजह से आपको नहीं मिल रही। नहीं हूँ, उसकी वजह व्हाट्सएप पे लोग बैठे होते हैं मुफ्त की गालें लेकर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह किए हुए, अपना भी टाइम जा रहा होता है, दूसरे का भी टाइम जा रहा होता है। टू द पॉइंट बंदा बात करे तो बहुत बेहतर है, इसलिए मैं कॉल पे बात करता हूँ। नंबर 2, व्हाट्सएप के ऊपर सिग्नल्स प्रॉब्लम होते हैं तो बात साफ नहीं हो सकती। अब भी आप पता नहीं किस चीज पे बात कर रहे हैं, मुझे फिर भी कोफ्त और तकलीफ हो रही है। बंदा साफ आवाज में बात करे, डायरेक्ट ऑन कॉल बात करे तो बहुत फायदा होता है। जी आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, मैं इत्तेफाक करता हूँ इससे कि डायरेक्ट कॉल पे आवाज़ साफ़ होती है। लेकिन ये जो दोस्त हैं अंदर सुमान पराचा साहिब, अगर आप मुनासिब समझें तो मैं आपको डायरेक्ट अभी व्हाट्सएप पे कॉल करता हूँ, वहाँ आवाज़ साफ़ आएगी आपको मेरी और मुझे आपकी। ये मुझे भी व्हाट्सएप पे कॉल करनी हो तो मोबाइल पे करें, व्हाट्सएप नहीं। पे कॉल बहुत मुश्किल है। यकीन माने पता नहीं आपके यहाँ सिग्नल हो ना हो, मेरे यहाँ सिग्नल प्रॉब्लम होता है तो मैं कॉल नहीं सुन सकता व्हाट्सएप पे। जी बहुत बहुत बेहतर है। वो फिर ज़ाहिर बात है कि एक मजबूरी की वजह से व्हाट्सएप पे बात नहीं हो सकती, और ये दोस्त हैं सुमान पराचा साहब, इनके ज़रिए हम गुफ्तगू कर रहे हैं, और जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं ये व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर और फेसबुक पर लाइव चल रही है। और आपकी आवाज़ कम अज़ कम इतनी बेहतर है कि मुझे समझ आ रही है, और उम्मीद है कि जो दोस्त सुन रहे हैं उनको भी समझ आ रही होगी, और साथ रिकॉर्ड हो जाएगी, आप भी चेक कर लीजिएगा। तो दूसरा अर्ज ये है कि डायरेक्ट कॉल ना आप मुझे कर सकते हैं ना मैं आपको कर सकता हूं। मैं भी गरीब आदमी हूं, और जाहिर बात है कि आप भी मजदूर पेशा आदमी हैं, इतने पैसे ना मेरे पास है ना आपके पास कि इतनी दूर बैठ के हम डायरेक्ट कॉल पे बात करें, वो बड़ा महंगा पड़ जाएगा। इसलिए मेरा ख्याल है कि इंटरनेट का तरीका बेहतर है आपके पास, चूंकि इंटरनेट का कोई क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं। तो ये सुमान पराचा साहब ने अच्छा किया कि ये मौका मुझे और आपको फराहम किया कि हम आपस में बात कर सकें। तो अभी आप जो है वो ज़्यादा इल्म रखने वाले हैं, आप बता दें कैसे बात आगे शुरू करें। आप अपना दावा पेश करें, फिर उसके दलाइल पेश करें, जिस तरह आप कहते हैं कर लेते हैं। अगर दावा और दलील को छोड़ें, टू द पॉइंट बात है, आप वाज़ेह फरमाएं आप मुसलमान हैं या कादियानी हैं? जी मैं अहमदी मुसलमान हूँ। अहमदी मुसलमान है। आपका नजरिया मिर्जा गुलाम अहमद साहब के बारे में क्या है? जी आपका ख़त्म नबूवत का अकीदा क्या है? मेरे भाई इस तरह बातें लंबी हो जाएंगी। आपका मुझसे पूछें भी हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नजरिया क्या है, मैं फौरन बताऊंगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या है कि मिर्जा गुलाम अहमद के बारे में आपका नजरिया क्या है, जो है आप वाज़ेह फरमाएं ताकि मैं बात आगे चला पाऊं। जी बिल्कुल, चूंकि आप जानते हैं कि कोई भी गुफ्तगू अगर रसूलों के तहत की जाए तो वो बेहतर होती है, बगैर रसूलों के कहीं से भी बात शुरू कर देने का नतीजा कुछ नहीं निकलता। तो चूंकि मौजू हमारा है ख़त्म नबूवत, तो ख़त्म नबूवत अकीदा है आपका, तो आप अपना ख़त्म नबूवत का अकीदा बयान कर दें, तो उस पे हम आगे आपसे दलील देख लेंगे आपके पास क्या है। वो दलील जो है वो अगर अच्छी हुई, मजबूत हुई, तो हम उसको मान लेंगे। तो आप ख़त्म नबूवत का अकीदा अपना बयान कर दें। जनाब सलीम साहब, अकीदा खत्म नबूवत मौजू है और अकीदा खत्म बयान करते हैं, ये कौन सी बात? आपने कहा मैं अहमदी मुसलमान हूँ, आपने कहा है जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं अहमदी मुसलमान हूँ जी। अहमदी की निस्बत किसकी तरफ है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। तो फिर मोहम्मदी कहते हैं, अहमदी क्यों कहते हैं? नहीं, आप भी तो अपने आप को देवबंदी कहते हैं, मोहम्मदी क्यों नहीं कहते? वो बात में है, वो बात में है। मैंने अभी अपने नहीं सवालों में देवबंदी नहीं कहा। जो आपने कहा पहले मैं आप बंगालों के आप कितनी बात नहीं, फरमा तो सकते आप हैं, मैं इनकार कर दें कि आप देवबंदी तुम्हें नहीं हैं। आप मेरे सवाल का जवाब ये नहीं बनता जो आप फरमा रहे हैं। मैं देवबंदी भी हूँ, मैं पाकिस्तानी भी हूँ, डेरा इस्माइल खान का रहने वाला डेली भी हूँ। ये 4, 5, 6, 10, 15 निस्बतें अपनी जगह। आपने अपने तारों में फरमाया है कि मैं अहमदी मुसलमान हूँ। अब अहमद की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद की तरफ है, जी ये सवाल। हजरत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। ठीक है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम जिनकी तरफ आप अपनी निस्बत फरमाते हैं, उन्होंने खत्म नबूवत का नजरिया आपको क्या दिया है? जी ख़त्म नबूवत का अकीदा आपका है मोहतरम, तो आप ख़त्म नबूवत की पहले तारीफ बयान फरमा दें या वो अकीदा बयान फरमा दें, फिर कुरान से उसकी दलील दे दें। भाई बात हो जाएगी, छोटा सा सवाल छोटा सा जवाब, बात फाइनल हो जाएगी। आपने बहुत अच्छा किया कि एक बात बहुत अच्छी की है। ये जिंदगी में पहली बार कोई अहमदी मेरे सामने आया है जो कह रहा है मेरी नाम की निस्बत हुजूर की तरफ है। ये तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बात है। मैं इसको वेलकम करता हूँ, स्वागत करता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ, आपको खराज अकीदत पेश करता हूँ। आप मुझे ये फरमाएं कि ये अहमदी मुसलमान जो आप हैं, तो आपको हजरत मोहम्मद, हजरत अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन सल्लल्लाहु अलैहि अब्दुल्लाह
انہوں نے خاتمہ نبوت کے بارے میں کوئی عقیدہ بیان فرمایا ہے تو ہاں کر دیں، نہیں فرمایا تو نہ کر دیں، پھر میں بات شروع کرتا ہوں۔ جی بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت کا کوئی عقیدہ بیان کیا ہے. تو میں کہتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت کا کوئی عقیدہ بیان نہیں کیا. آپ کا ختم نبوت کا کیا عقیدہ ہے وہ بیان کریں اور قرآن سے اس کی دلیل پیش کریں. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، آپ نے بات بہت اچھی کی ہے، سامنے آ گیا. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ختم نبوت کا نظریہ بیان نہیں فرمایا، آپ یہ ماننا چاہتے ہیں؟ جی جو ختم نبوت کا آپ عقیدہ پیش کرتے ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش نہیں فرمایا. میں پیش کروں گا تو میں بات بھی کروں گا. ابھی نہ میں نے عقیدہ پیش کیا ہے نہ میں نے بات شروع کی ہے. ابھی میں صرف آپ سے انٹروڈکشن فار دا یو، آپ سے آپ کا تعارف پوچھنا چاہ رہا ہوں تاکہ بات کھلے پھر عقیدے پیش ہو. مجھے بھی تعارف تھوڑا پھر اپنا کروا دیں. بالکل بہتر ہے، میں اپنا تعارف آپ کی خدمت سے کیسے کراؤں؟ آپ نے تو خود رابطہ فرمایا، اس کے بعد آپ تعارف جانتے ہیں، آپ نے تو میرا کروا نام دیں. لیا، آپ مجھے جانتے ہیں، میں تو آپ کا نام بھی نہیں جانتا تھا، آپ نے بھی خود اپنا تعارف کرایا. بات فائنل ہوگی، بہت اچھے طریقے سے ہوگی. حضور پاک علیہ السلام نے ختم نبوت کا نظریہ آپ نے کہا بیان نہیں فرمایا، نہیں فرمایا تو آپ کہتے ہیں حضور نے کوئی ختم نبوت نہیں بتائی، اور اگر بتایا ہے تو وہ کیا ہے یہ فائنل کریں پھر آگے بات کریں. جی بالکل، چونکہ تعارف میں کروا چکا ہوں اپنا. آپ کہتے ہیں جی مجھے میرا نام آپ کو نہیں پتا، تو سلیم میر میرا نام ہے. ٹھیک ہے جناب. تو آپ کا نام مفتی عبد الواحد قریشی آپ کے اس دوست نے، بھائی نے، آپ کے ہم عقیدہ نے، نعمان پراچا صاحب جو ہیں، یا نعمان ہے یا کیا نام ہے، سمان ہے، بہرحال انہوں نے کروایا ہے. اور انٹرنیٹ پہ چونکہ آپ کی ویڈیوز وغیرہ موجود ہیں تو وہاں آپ کا نام، تصویر وغیرہ تو موجود ہے. تو آپ اپنے منہ سے اگر تعارف کروا دیں گے تو میرا خیال ہے کوئی اس میں حرج بھی نہیں ہے، تاکہ پھر میں بھی آپ کے عقیدہ کے یا آپ کے تعارف پہ کچھ سوال کر سکوں جس طرح آپ مجھ سے سوال کر رہے ہیں. بہتر ہے کہ نہیں؟ بہت بہتر. آپ میرے عقیدے کا سوال اس وقت مجھ سے کریں جب میں عقیدہ شروع کروں. میں نے تو ابھی عقیدہ شروع ہی نہیں کیا، میں نے تو ابھی دعویٰ ہی پیش نہیں کیا. جب دعوے کا وقت آئے گا میں دعویٰ پیش کر دوں گا، عقیدے کی بات آئے گی عقیدہ پیش کر دوں گا، دلیل کی وقت آئے گی دلیل کے وقت پہ اپنی دلیل پیش کر دوں گا. اس سے آپ بے فکر رہیں، اس سے بالکل آپ ڈونٹ وری، اس سے ڈرے نہیں. جب آپ پہلے اپنا تعارف مکمل کرا رہے ہیں میرے ساتھ، جب تک مکمل تعارف میرے سامنے آپ کے عقیدے اور نظریے سے نہیں آئے گا میں بات کیسے کروں گا؟ آج تک جو حامدی بچ ملے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری احمد کی نسبت حضرت مرزا قادیانی کی طرف ہے، وہ ان کو حضرت مرزا قادیانی کہتے ہیں. آپ پہلے قادیانی حامدی بھائی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ میری نسبت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. صلی اللہ. اسی سے آپ کو مکمل تعارف پوچھنا چاہ رہا ہوں. جی بہت شکریہ، آپ نے مجھ سے مکمل تعارف پوچھا ہے تو میں نے کچھ تو تعارف آپ کو کروا دیا ہے، تو کم از کم آپ بھی کچھ تعارف تو اپنا کروا دیں نا. اپنا نام خود بتا دیں اور اپنا فرقہ بتا دیں، بس پھر آگے ہم بات شروع کرتے ہیں. کچھ سے بات نہیں بنتی، بات مکمل سے بنتی. آپ پوری بات فرمائیں تاکہ مجھے میں تعارف کرانے میں، عقیدہ پیش کرنے میں، دلیل پیش کرنے میں پھر مجھے کوئی جھجک نہ ہو، میں کھل کے بات کروں. ابھی کیوں جھجک ہے آپ کو؟ آپ بیان کر اپنا نام وغیرہ تو بتا دینا. میرا نام یہ ہے، میں اس فرقے سے تعلق رکھتا ہوں، بس اتنا تعارف تو کروائیں پھر آگے چلتے ہیں. جھجک اسی لیے ہے کہ پہلا قادیانی ہے جو مرزا غلام احمد کا تعارف نہیں کراتا، پہلا قادیانی ہے جو مرزا صاحب کے بارے میں اپنا نظریہ نہیں بتاتا، پہلا قادیانی ہے جو کہہ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی اللہ کوئی علیہ ختم وسلم. نبوت کی بات آج تک فرمائی نہیں ہے. یہ 4-5 باتیں میرے سامنے پہلی بار آئی ہے، تو تبھی آپ کا مکمل تعارف پوچھنا چاہ رہا ہوں. جی میں آپ کو مکمل تعارف جو آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ بھی بتا دوں گا، لیکن آپ بھی تو تعارف کروائیں نا. آپ تو تعارف بالکل کروا ہی نہیں رہے. دیکھیں میں نے آپ کو کہا میں احمدی مسلمان ہوں، آپ نے اس پر کچھ سوال کیے. آپ جب اپنا اس طرح کا تعارف پیش کریں گے آپ بھی تو اپنا فرقہ بتائیں، جتنا میں نے بتایا ہے اتنا آپ بتائیں، پھر دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. یہ تو نہیں آپ مجھ سے سوالات کرتے جائیں اور آپ کہیں جی میں اپنا تعارف کرواؤں گا بعد میں. حضرت میرے بارے میں دنیا جانتی ہے مفتی عبد الواحد قریشی کون ہے. آپ نے مجھے سرچ کرنا ہو، آپ کسی مذہبی مسلک کے عالم دین جو مذہب مسلک عقیدے نظریے سے وابستہ ہو، اردو زبان جانتا ہو اور اس کے پاس انٹرنیٹ کا موبائل ہو، وہ آپ کو کھلا کھلا بتائے گا مفتی عبد الواحد قریشی. میرے تعارف کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ بات پھیرے نہیں، اپنی مکمل ایک دفعہ تعارف پورا کر لیں.
جب آپ تعارف اور اپنا مکمل نظریہ پورا کر لیں گے پھر میں تعارف بھی کراؤں گا، عقیدہ بھی دوں گا، عقیدے کی دلیل بھی دوں گا، اعتراض والے جواب کا جواب بھی دوں گا۔ جی بہت اچھی بات ہے. ایک تو آپ نے خود اپنا نام بتا دیا کہ آپ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب ہیں، اپنا فرقہ بھی بتا دیں. میرے خیال میں سلیم آپ بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں. یہ بہت اچھا ہے کہ ہماری گفتگو لائیو چل رہی ہے، بہت اچھا ہے کہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، بہت اچھا ہے کہ دنیا سن رہی ہے، بہت اچھا ہے کہ آپ کی بات کھل کے سامنے آ گئی ہے. میں ایک جملہ کہتا ہوں، ذرا سنیں، اب ذرا تحمل سے سنیں میری بات سلیم میر صاحب. میں قادیانیوں کو اسلام کا چور سمجھتا ہوں، چور ٹھیک، چور سے مکمل تلاشی لینی پڑتی ہے. آپ نے جب کہا میں احمدی ہوں تو میرے نزدیک میرے آئین، میرے قانون، میرے مذہب، میرے دین اسلام کے مطابق آپ لوگ اسلام کے ٹھیک ہے، چور ہیں، ٹھیک آف دا اسلام. میں نے آپ کی تلاشی مکمل لینا شروع کی، آپ نے ادھوری ادھوری تلاشی شروع کرا دی ہے. اس سے سمجھ آتا ہے کہ واقعی آپ بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جی آپ نے بات کر لی. اچھا جس طرح آپ مجھے اسلام کا چور سمجھتے ہیں میں بھی آپ کو اسلام کا چور ہی سمجھتا ہوں. تو آپ مجھے چور سمجھیں، میں آپ کو چور سمجھوں گا. آپ میری تلاشی لیں تو میں آپ کی تلاشی کیوں نہ لوں؟ آپ اپنا فرقہ بتائیں. بابا چور جو ہوتا ہے وہ کسی کی تلاشی نہیں لیتا. آپ کو میری تلاشی کا حق نہیں ہے. میں اس وقت آپ کے سامنے گویا ایک فورسز کا بندہ ٹھہرا ہوں، ایک اسلامی پولیس کا بندہ ٹھہرا ہوں. پولیس والا چور کی تلاشی لیتا ہے، چور پولیس کی تلاشی نہیں لیتا. آپ اگر اپنا تعارف مکمل کرواتے ہیں، میں وعدہ کرتا ہوں علی وجہ البصیرت پوری دنیا کے سامنے آن لائن کرتا ہوں، واللہ العظیم میں تعارف کراؤں گا، عقیدہ پیش کروں گا، دلیل دوں گا، نظریہ دوں گا، اعتراض سوال کا جواب دوں گا. آپ نے دینی ہے تو ہاں کرے، تعارف مکمل نہیں کرانا تو نہ کرے، بات کسی ٹھکانے لگائے پہلے. جی بالکل. آپ نے کہا جی آپ اسلام کے سپاہی ہیں اور میں اسلام کا چور ہوں. میں بھی یہی کہتا ہوں کہ میں اسلام کا سپاہی ہوں، آپ اسلام کے چور ہیں. میں آپ کو تلاشی کیوں دوں؟ وہی بات میں آپ پہ بھی کر سکتا ہوں. فرق کیا ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی بات کا خود ہی رد کر دیا. آپ نے کہا جی میں سپاہی ہوں، میں آپ کو تلاشی کیوں دوں، میں آپ کو اپنا فرقہ کیوں بتاؤں. خود آپ نے کہا کہ پہلے آپ جب تلاشی دے لیں گے پھر میں بھی آپ کو اپنی تلاشی دوں گا، میں بھی آپ کو فرقہ بتاؤں گا. تو آپ نے اپنی بات کا خود ہی رد کر دیا. کو جو تلاشی آپ نے بعد میں مجھے دینی ہے وہ بھی دے دیں، صرف فرقہ بتا دیں. اس میں پریشانی والی کیا بات ہے؟ دیوبندی ہونا کوئی بری بات ہے جو آپ اس کو چھپا رہے ہیں؟ میرے خیال میں کہ آپ محاورے کی گفتگو سے بھی واقف نہیں ہیں. تلاشی کے مقابلے میں تلاشی کا لفظ بولنا یہ محاورہ ہے. جیسے کہتے ہیں ظلم کا بدلہ ظلم ہے، حالانکہ ظلم کا بدلہ انصاف ہوتا ہے. آپ کی تلاشی تلاشی کے مقابلے میں لفظ آئے گا تو آپ کی تلاشی تلاشی ہوگی. میری تلاشی کا مطلب اپنا ادارہ بتانا، اپنا شناختی کارڈ بتانا، اپنا اسلام کا سپاہی بتانا ہوگا. آپ کو محاورے سے لگا کے آپ سے بات کیسے ہوگی؟ آپ کو تو محاورے کا ہی نہیں پتا کہ محاورہ کیسے کہتے ہیں، محاورہ بولا کیسے جاتا ہے. میں نے تلاشی کو بطور محاورہ بولا، آپ نے تلاشی کو بطور نثر سمجھ لیا. نثر اور محاورے کا فرق آپ کو نہیں آتا؟ جی بہت شکریہ. آپ نے تلاشی کی وضاحت کر دی کہ تلاشی جو ہے وہ محاورتاً آپ نے بولا تھا. اگر وہ آپ نے محاورتاً بولا تھا تو میں نے بھی محاورتاً ہی بولا ہے کہ آپ چور ہیں، میں اسلام کا سپاہی ہوں، آپ سے میں تلاشی لینا چاہتا ہوں. بات اصل میں یہ ہے کہ آپ بھی ایک ممبر ہیں اسی طرح جس طرح میں ایک ممبر ہوں. ہم دونوں برابر ہیں. آپ جج نہ بنیں، آپ جج بن کے مجھ سے سوال نہ کریں. اسی طرح میرا لیول ہے اور اسی طرح آپ کا لیول ہے، ہم دونوں گفتگو کر رہے ہیں. سننے والے جو ہیں ان کو جج بنا دیتے ہیں، وہ فیصلہ کر لیں گے کس کی بات درست ہے کس کی بات غلط ہے. ٹھیک ہے، میں آپ سے سوال کر دوں گا، آپ اس کے جواب دیں. جس طرح آپ نے مجھ سے پوچھا جی آپ کون ہیں، اپنا تعارف کروائیں. میں نے کہا جی میں احمدی مسلمان ہوں. میں چور تو چھپاتا ہے، میں نے تو نہیں چھپایا. آپ دیکھیں چھپا رہے ہیں، آپ اس کی وجہ بتا دیں کہ آپ کیوں چھپا رہے ہیں اپنا فرقہ. میرے خیال میں آپ بات کسی پوزیشن پہ کرنا نہیں چاہتے. ایک سوال اور، احمدی مسلمان یہ لفظ 1400 سال میں مرزا قادیانی سے پہلے کسی مسلمان عالم، کسی مسلمان محقق، کسی مسلمان محدث، کسی مسلمان مفسر، کسی فقیہ، کسی صحابی، کسی تابی، کسی تبع تابی نے استعمال فرمایا ہے تو دکھا دے. قرآن کریم میں مسلم کا لفظ آیا ہے، ہم مسلم کا نہیں آیا. جو آپ نے کیا تبھی میں نے آپ کو چور کہا کہ آپ نام سے قتل کر رہے ہیں اور بات آگے چلا رہے ہیں. اب چور
जी बड़ी मेहरबानी, आपने ये सवाल मुझसे किया। एक तो गुजारिश मेरी आपसे ये है कि अपने दोस्तों से आप पूछ लें, मैं आपको मुफ्ती अब्दुर्रहमान कुरैशी साहिब करके गुफ्तगू कर रहा हूँ। तो उम्मीद है कि आइंदा आप भी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम का नाम जो है वो इतनी तमीज़ से लेंगे कि गुफ्तगू हम आगे कर, मिर्ज़ा साहिब कह लें चलें, इतना काफ़ी है। बात बात है बात मेरी। मेरी अर्ज सुन ले, अपनी टर्म में आप जो मर्जी कहिएगा, तहम्मुल से जरा बात मेरी सुन ले। मैं तो दरखास्त ही कर सकता हूँ, आगे आपकी मर्जी है, आप जो करना चाहें करें। अच्छा, आपने कहा जी अहमदी मुसलमान जो है ये आज तक 1400 साल में किसने अपने लिए इस्तेमाल किया है? तो देवबंदी मुसलमान किसने आज तक 1400 साल में अपने लिए इस्तेमाल किया है? वो कुरान में कहीं या सहाबा ने किसी ने कहा है मैं देवबंदी हूँ, या किसी और बंदे ने कहा हो? वही बात आप पर भी आती है, मैं वही कह रहा हूँ, मैंने छुपाया नहीं, बात है अकीदा बताने की। आप कह रहे हैं जी सिर्फ मुसलमान लफ्ज कुरान में आया है, तो आप अपने आप को सिर्फ मुसलमान कहा करें, देवबंदी क्यों कहते हैं? अगर सिर्फ मुसलमान कुरान करीम में लफज आया है तो बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 72 फिरके हो जाएंगे, 73 फिरके हो जाएंगे, एक जन्नती बाकी जहन्नमी होंगे। और फिरका दर फिरका जब ये उम्मत तकसीम हो चुकी है तो जाहिर बात है कि जब कोई बंदा अपने आप को खाली मुसलमान कहेगा तो पहचान नहीं होती। तारुफ का मतलब है मुकम्मल तारुफ, जिस तरह आपने कहा। तो मुकम्मल तारुफ यही है कि मैं अहमदी मुसलमान हूं, यानी कि मैंने आपको अपना अकीदा वाज़े तौर पर बता दिया। अगर मैं कहता मैं बरेलवी मुसलमान हूं या मैं शिया मुसलमान हूं तो आपको मेरे अकायद का अंदाजा हो जाता। यही अंदाजा करने के लिए आपसे मैं दरखास्त कर रहा हूं कि आप अपना अकीदा बता दें कि आप कौन से जो है फिरके से ताल्लुक रखते हैं। तो वो आप जो है वो अभी आप बताना अपना नहीं। अकीदा बता के फिर मुझसे अकीदा सुन। मैं आपकी बात बिल्कुल किसी ठिकाने लगाता हूँ। अपना अकीदा एक बार बता दे कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म नबूवत के बारे में कोई सल्लल्लाहु बात अलैहि इरशाद वसल्लम। फरमाई है या नहीं फरमाई। एक बात आप फाइनल करें फिर मैं अकीदा बताता हूँ। चलो बिस्मिल्लाह, आपकी वजह से मैं बाकी बात छोड़ता हूँ। जी बिल्कुल, आप अपना, मैंने देखें जो मैंने काम किया है ना, आपने मुझसे मेरा तारुफ पूछा, मैंने कहा मैं अहमदी मुसलमान हूं। मैं आपसे आपका तारुफ पूछता हूं, अपना फिरका बता दें, आगे बात करते हैं। आपकी बात पहले पूरी सामने आएगी तो मैं बताऊंगा। नहीं, तारुफ आपने पूछा ना, तारुफ मैंने कहा अहमदी मुसलमान हूं। जितना मैंने बताया है इतना आप बता दें, बराबर बराबर चलते हैं ना। आप मुझे ना कहें कि आप दौड़ लगा लें आगे 100 मीटर और मैं बाद में आऊंगा। तो आप, मैंने जितना बताया है इतना आप बता दें। मैंने अपना फिरका, अपना मसलक, अपना मजहब, अपना सारा कुछ आपके सामने रख दिया है, आपको पता चल गया है मेरे अकायद क्या है। आप अपना मसलक अपने मुंह से बता दें। आप इस्लाम में डाका लगाकर नकब लगाना चाह रहे हैं और आप ये है, आप वो है, आप वो है, आप वो है। न मैंने अभी देवबंद की बात की, न मैंने अभी बरेलवी की बात की, न मैंने अभी आगे हदीस की बात की, न मैंने अभी आगे तस्दीक की बात की। वो की नहीं, आप मेरे पे ठोस रहे हैं, ठोस रहे हैं, ठोस रहे हैं, ठोस रहे हैं। बाबा पूरी दुनिया के मुसलमान बरेलवी, मुसलमान देवबंदी, मुसलमान आले हदीस और आले तस्दीक सारे आपको तो कहते हैं। अभी तो उनकी बात चली नहीं है, अभी बात आपकी चली है। आप अपने तारों पे भाग रहे हैं, मैदान छोड़ रहे हैं, फर्रो या फिर फिरारन इख्तियार कर रहे हैं। बात करनी है तो सीना पेश करो। बाबा नजरिया जो होता है बताने के लिए, अकीदा जो होता है सुनाने के लिए, तारुफ जो होता है कराने के लिए, ये नहीं है आधी बात करो। आप पूरा तारुफ कराएंगे तो आगे बात चलेगी, नहीं कराएंगे आगे बात हमारे। आप नहीं चलाना चाहते, आप मैदान छोड़ना चाहते। चलें जी, आपने दो बातें की हैं। एक तो आपने कहा जी बरेलवी, देवबंदी, वहाबी, शिया आपको चोर समझते हैं। इसका जवाब ये है कि ये सारे आपको भी चोर समझते हैं। मैंने बरेलवियों, जवाब नहीं मेरी पूछा, मेरी अर्ज सुन ले, देखें मेरी टर्म में ना बोलें। मेरी बारी है, आप तहम्मुल से सुने। आप तहम्मुल से सुन तो लेना, अपनी टर्म में जो मर्जी कहिएगा। आपने बोला, मैं तो अंदर तो नहीं बोला ना। जी, मैंने तारुफ पूछा, वो आप नहीं बताते। जो जवाब मैंने पूछा नहीं है तो वो आप वो बताते। बात करें ना जिसका जवाब सुन नहीं आप सकते, वो बात ही ना आप करें। आपने वो बात की है तो उसका जवाब तो सुने। क्या है? सवाल किया नहीं है, जवाब क्या है? आप हाँ, मेरी बात का जवाब बना के चलें, जवाब आप दे आप अब बोल लें, फिर मैं बाद में बोलता हूँ। का जवाब तो नहीं देते हैं। जी आप बोल लें, फिर मुझे बता दीजिएगा कि मेरी बात खत्म हुई है, फिर मुझे मौका दीजिएगा, मेहरबानी। नहीं नहीं, आपको मौका देने का मतलब ये होता है कि आप तारुफ बताएं। आप मेरे सवाल को सवाल बनाकर, मेरी बात को सवाल बनाकर जवाब देने की कोशिश करते हैं। मेरे तारुफ के सवाल को आप क्यों की जाते हैं? जी बड़ी मेहरबानी। अब मैं बोल लूँ कुछ, इजाजत है मुझे? आप बोलो तो मतलब सिर्फ अपना तारुफ कराओ, बाकी मैंने आपसे कोई जवाब नहीं मांगा। जी ठीक है, आपने फरमाया कि मुसलमान बरेलवी, देवबंदी, वहाबी, शिया आपको, मुझे कहा कि अहमदी मुसलमानों को चोर समझते हैं। देखिए आप सुनने की तो सुन तो ले ना, मेरी बात तो सुने ना। आप बात ही नहीं सुन रहे, आप अंदर बोल पड़ते हैं। मैंने आपको 2 दफा मौका दिया है,
आप बात के अंदर क्यों बोलते हैं? या वो बात ना करें जिसके बाद आपको बोलने का हक है, मुझे नहीं। नहीं करेंगे, आप बात करने का हक नहीं रखते। पहले तारुफ पूरा कराएं, फिर उसके बाद बात करेंगे। यही बात मैं आपसे कहता हूं, आपको क्या हक है कि आप बात करें जब तक आप अपना अकीदा भी नहीं, अपना फिरका ही नहीं बता रहे? वही बात आप पे भी सादक आती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है तुम दूसरों को हिदायत देते हो और अपने नफ्स को भूल जाते हो। मैं तारुफ कराऊंगा, जवाब दूंगा। कब कराएंगे? मैं तो करवा चुका हूं, मैंने कहा मैं अहमदी मुसलमान हूं, आप अपना फिरका बताएं। मैं कह रहा हूँ तारुफ तो पूरा करो। अहमदी मुसलमान हूं बताया तो है, और क्या तारुफ? नाम आपको बता दिया, फिरका आपको बता दिया, और क्या तारुफ चाहिए आपको? आपने अपना नाम बताया, अपना फिरका नहीं आप बता रहे, इसकी वजह बता दें या फिरका बताएं। अभी कहा सारे फिरके जानते जाएंगे, आप कहते हैं फिरका बता दिया। आपकी बात में तारुफ तनाकुज़ मौजूद है, इसलिए ये छोड़े, मुझे बताएं जिस नाम की तरफ आपने निस्बत की है अहमदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई खत्म सल्लल्लाहु नबूवत अलैहि के वसल्लम। बारे में तरीका दिया है तो हाँ करें, नहीं दिया तो ना करें। जी बिल्कुल, ये मैं आपको जरूर इस सवाल का भी जवाब दूंगा जब आप उतना तारुफ करवाएंगे जितना मैंने करवा दिया है। मैंने अपना फिरका बताया है, आप अपना फिरका बताएं। सुभान सुभान, दरमियान में मेजबान की तरफ मैं मुखातिब हूँ। मेजबान भाई। जी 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 सर जी। आपने सुन लिया? जनाब सुन लिया जनाब, कल भी यही चल रहा था कि मैं इनसे यही कह रहा था कि आप ये बात सुने, गुफ्तगू मेरी और मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब की हो रही है, आपको कोई हक नहीं कि आप अंदर बोलें, आपने सिर्फ सुनना है। बताने पे मुकम्मल वादी हो जाएगा तो फिर ये बात आपने करेंगे। फैसला नहीं करना, आप सिर्फ इस कनेक्शन को करने वाले हैं। आप अंदर बात नहीं कर सकते, आप अंदर कमेंट नहीं कर सकते। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब बात करें मुझसे जो करनी है, अगर वो नहीं कर सकते तो आप मुझसे बात कर लें। अगर वो बात कर रहे हैं आप चुप करके सिर्फ सुने, आप सिर्फ एक कनेक्शन है। फैसला आवाम जो सुन रही है, यहाँ 150 बंदा मेरे पास लाइव है फेसबुक के ऊपर, और यूट्यूब और ट्विटर के ऊपर भी लाइव है लोग, वो खुद फैसला कर लेंगे कौन दुरुस्त है कौन गलत है। तो ये आप उस बंदे को मुनसफ ना अंदर बनाएं जो आपके फिरके से ताल्लुक रखता है, ये वैसे ही ना इंसाफी है। इसलिए आप डायरेक्ट मुझे मुखातब हो, मुझसे बात करें, अपना फिरका बताएं, बात आगे चलाएं। फिरका में छुपाने वाली क्या बात है? ये कोई शर्मिंदगी वाली बात है? जनाब पहली बात तो ये ना कि मुफ्ती साहब ने आपको कहा कि मैं आप आपसे अपना गुफ्तगू नहीं कर रहा, मैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद मुफ्ती साहब कुरैशी से साहब से गुफ्तगू कर रहा हूं। वो मुझे जवाब जनाब दें जो देना है। आपको कोई हक नहीं कि आप अंदर बोलें। आप किस जनाब हैसियत से अंदर बोल रहे हैं? मुझे मुफ्ती साहब ने कहा कि आप नहीं, इनसे मुफ्ती कहें कि आप साहब आपको कह ही नहीं बता सकते। दें, मुफ्ती मैं साहब बता आपको दूंगा। कह नहीं सकते। मुफ्ती साहब मुझसे बात करेंगे, मैं मुफ्ती साहब को मुखातब करूंगा। बात गलत अच्छा, है सही है दुरुस्त है वो आवाम फैसला करेगी। आप तो सिर्फ आप तो सुने, बात करने को तैयार ही नहीं है। आप सिर्फ सुने, आप सुने, आप देखें, आप मुनसिफ नहीं बन सकते। आप तो खुद मैं तो देवबंदी हैं जो कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के फिरके से ताल्लुक रखते हैं। आप मुनसिफ ना बने, आप सिर्फ सुने। जनाब आप इंट्रोडक्शन करा देते हैं ना, आप इंट्रोडक्शन आप करा दें, आप मोहतरम, अभी आप करा सिर्फ दें। सुने। आप आप मुफ्ती अभी अब्दुल कराने के लिए तैयार हो, मैं भाईजान, कॉल वो लाए अब्दुल तो वाहिद दोबारा बात कुरैशी कर साहब लेंगे। कहें जो कहना है। आप चुप रहें। अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब जनाब मौजूद है ना, आपके उस्ताद हैं, आपको क्या हक है कि अपने उस्ताद के होते हुए आप बोल लें? आप उनको मैंने बोलने उनको दें। इजाजत दी है ना, तो उनको मैंने उनकी बोलने इजाजत देना, दी। उनको बोलने दें। कल आपने 4 घंटे गुफ्तगू कर ली है ना, आपने कहा जी मेरे उस्ताद साहब करेंगे। अगर आपसे कुछ हुआ होता तो आप उस्ताद साहब को क्यों लाते? आप अब चुप करके सुने, उस्ताद साहब को बोलने दें, इसमें क्या मसला है? जनाब ठीक है, मैं दोबारा उनको कॉल में आके दोबारा कॉल बात कराता हूँ, अब दोबारा बात बिल्कुल जनाब। उनसे बात करवाएं। अगर वो नहीं, अगर वो माजरत करते हैं फिर जिससे मर्जी बात करवा लें, लेकिन पहले उनसे बात करवाएं। जनाब मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि आप इनको बोले, आप जब इन्विटेशन देने के लिए तैयार हो जाएंगे तो मैं बात करने जी के लिए बिल्कुल, तैयार हो मैं जो जाऊंगा। असूल है दोनों के लिए, जहां बराबर असूल हैं, मैं असूलों के मुताबिक बात करूंगा। जिससे मर्जी करवा दे, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब अगर माजरत कर लेते हैं तो जिससे मर्जी करवा दे, मुझे कोई हर्ज नहीं है। वो लाइव मैंने गुफ्तगू कोई के अंदर माजरत नहीं कहें। की, मदद तो आप कर रहे हैं। मैंने बताया है। मैं अच्छा, आप मुफ्ती साहब से बात करवाएं। अगर वो नहीं करते, इसका मतलब है कि वो मैदान छोड़ के निकल चुके हैं, बात खत्म। अच्छा, मैदान तो जनाब आप जवाब देने के मैं लिए तो तैयार नहीं बैठा थे हुआ अभी। हूं, मैं तो नहीं भागा कहीं, मैं तो बैठा हूं, मैं काल के अंदर हूं। मैं तो कहता हूं मुफ्ती साहब से बात करवाएं, वो अपनी बात को खुद साबित करें, अपना मौकफ खुद पेश करें। चलें ठीक है ना, मैं आप मुझे अपना इधर लिख, अपना इन्विटेशन लिख नहीं, के भेज दें। आप कोई चीज नहीं है। मुफ्ती साहब मुझसे राब्ता करें। मुफ्ती साहब ने अगर मुनाजरा करना है, गुफ्तगू करनी है, वो खुद मुझसे जो बात करेंगे उससे बात आगे चलेगी। ठीक हो गया, मैं बोल लेता हूँ उनको।
جی ابھی یہ ہمارا دوست جو ہے سمان پراچا یہ کال ہی اس نے کاٹ دی ہے فی الحال. تو یہ جناب آپ کے سامنے مفتی عبد الواحد قریشی صاحب ہم نے آج ان سے تھوڑی گفتگو کی ہے. تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے. میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیں دونوں کے لیے میدان برابر ہوتا ہے. جب وہ مجھ سے تعارف پوچھ رہے ہیں، نام میں نے اپنا بتا دیا، فرقہ میں نے اپنا بتا دیا، یہ تعارف مکمل ہو گیا میرا. اب میں نے ان سے نام پوچھا، انہوں نے بتا دیا مفتی عبد الواحد قریشی. میں نے فرقہ پوچھا، وہ چھپا رہے ہیں، وہ بتا ہی نہیں رہے. نہیں جی میں نہیں بتاؤں گا، میں بعد میں بتاؤں گا، آپ چور ہیں میں سپاہی ہوں. تو جب میں نے کہا میں آپ کو چور سمجھتا ہوں، میں خود سپاہی ہوں، تو کہا جی میں سپاہی تو نہیں تلاشی دیتے. پھر کہتے ہیں میں بعد میں بتاؤں گا، یعنی کہ وہ بعد میں چور بن جائیں گے، ابھی میں سپاہی بننا ہے. تو یہ عجیب سی باتیں کر رہے ہیں. بہرحال عجیب بات ہے. الیاس گمن صاحب کی ویڈیو میں ان کو بھیجوں گا بھی اور ان سے سوال بھی کروں گا کہ وہ کہتے ہیں کہ اپنا فرقہ بتایا کرو، دھڑلے سے کہو کہ میں دیوبندی ہوں. تو یہ ڈر رہے ہیں، حالانکہ یہ الیاس گمن صاحب کو اپنا استاد مانتے ہیں. تو آپ کے سامنے ہے یہ جی، دوبارہ سنیں جی جناب. تو انہیں دین سمجھنا ہے تو مجھے ڈائریکٹ کال کر پیسوں پر. اللہ اللہ خیر اللہ. نہیں سمجھنا تو یہ دین کا مکلف ہی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے چلیں، آپ اس سے بات کر لیں، میں خالی فون ملائی ہوئی آپ بات کر رہے ہیں، آخری مرتبہ پھر میں بند کروں. نہیں آپ میں ان سے بات کرنے نہیں چاہ رہا. جی وجہ بتا دینا کیوں بات نہیں کرنا چاہ رہے آپ، کیا وجہ ہے؟ مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں یعنی کہ آپ راضی ہے نا؟ راضی ہے خود کال ہے. جناب یہ سن لیں کیا کہہ رہے ہیں. جی میں تو سن رہا ہوں، وہ نہیں سن رہے نا. میں تو آپ سے بھی بات کر رہا ہوں، ان سے بھی کر رہا ہوں، وہ میری بات نہیں سن رہے. اگر تو وہ یہی کہہ رہے ہیں نا، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ مکمل تعارف کرانے کے لیے راضی ہیں ہاں تو آپ کال ملا لیں، بات کر لیں مجھ سے. اچھا، جو یعنی کہ بات کرنی اصول ہے ان کے ہوں گے اور ہمیں ہر چیز ماننا پڑے گی. ہم کسی اصول پہ ان کو نہیں راضی کر سکتے. یعنی کہ اگر نہیں میں تو نے آپ اپنا فرقہ بتایا ہے تو وہ اپنا فرقہ نہیں بتائیں گے، جو مرضی ہو جائے. تو میں بس وہ کہتے جائیں اور میں مانتا جاؤں، یہ ہونا چاہیے آپ کے خیال میں. اپنا فرقہ بتائیں گے جناب، وہی بتائیں گے. آپ تعارف تو کرائیں بتائیں پورا گے. اپنا. میں آپ تو جواب کتنی آدھا گھنٹہ تو پوچھا ہے فرقہ بتائیں، وہ بتا ہی نہیں رہے. چلیں ٹھیک ہے نا، آپ ان کو اپنے نمبر سے کال کر لیں، وہ آپ کو جواب دے دیں میں گے. نے تو کیا، انہوں نے نہیں اٹھانی. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں. وہ انہوں نے بتایا تھا وہ واٹس ایپ پہ کال نہیں اٹھاتے ہیں. ہاں تو آپ ان کو کیا کرے نمبر پہ پھر؟ کال کریں، وہ اٹھا ہاں تو لیں گے. نمبر پہ کال ان سے کہیں کر لیں مجھے. ان کو میرے پاس میرا نمبر ان کے پاس آ گیا، انہیں کہیں مجھے کال کریں، میں ابھی اٹھاتا ہوں. جناب ضرورت آپ کو ہے، ضرورت ہمیں ہے. دونوں کو ضرورت ہے. اگر مناظرہ دونوں نہیں کے ہمیں لیے تو ہوتا ضرورت ہے. نہیں ہے. مجھے بھی ضرورت ہمیں تو نہیں ہے، آپ ضرورت کام کریں جا کے اپنا. اس میں کیا ہے؟ جناب مجھے ہمیں کسی تو چیز کی ضرورت ضرورت نہیں ہے؟ ہے. ہم تو آپ سمجھتے کو ہیں کہ آپ تو کافر. ٹھیک ہے، میں بھی آپ کو کافر سمجھتا ہوں، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ بس تو ٹھیک ہے. دونوں کو ضرورت ہے. بات یہ ہے آپ کو نہیں مناظرے کا ہمیں نہیں پتا ضرورت نہیں مناظرہ ہے، ہوتا کیا ہے. ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. کیوں نہیں ضرورت؟ ہمارے نزدیک کیا تمام علماء اور کے بات نزدیک اہل سنیں، تشیع ہیں، اچھا حدیث ہیں بات کہ سنیں. بریلی ہیں. آپ کو جب ضرورت نہیں تو آپ کے علماء جو ہیں دوسرے فرقوں سے مناظرے کیوں کرتے ہیں جن کو وہ کافر سمجھتے ہیں؟ جو مسلمان جناب علماء تھے بزرگ. چیلنج بات ہوتا سنیں ہے، ایک جب منٹ. چیلنج ہوتا ہے تب اب مناظرہ تو کرتے ہیں. چیلنج جب میں نے کیا ہے، نکلے چیلنج باہر. مفتی صاحب جو ہیں وہ باہر ہی نہیں نکل رہے اب. اچھا آپ نے چیلنج کیا تو آپ جواب تو دینا پورا، آپ اپنا تو ہاں انٹروڈکشن دے دیں. تو میں کیا دے دیتا پورا ہوں. انٹروڈکشن دیکھیں. انہوں نے مجھ سے نام پوچھا، میں نے نام بتایا. انہوں نے فرقہ پوچھا، میں نے فرقہ بتایا. میں نے مفتی صاحب سے اچھا نام پوچھا، انہوں نے نام بتایا. فرقہ پوچھا، وہ چپ کر گئے. اب کون پورا ٹھیک ہے، تعارف نہیں کروا رہا؟ ان کا فرقہ میں بتاتا ہوں نا، ان کا فرقہ نہیں آپ دیوبندی ہے. کیوں بتاتے ہیں؟ یہی تو بات ہے کہ مناظرہ وہ کریں اور فرقے آپ بتائیں. یہ کیا وجہ ہے؟ آپ سن جو مناظرہ جناب کرتا بات ہے سنیں نا، تو ان سے آپ سن پوچھنا لیں ہے نا، ہم نے. آپ سننے کے آپ کس اپنے کی اندر سن لیں؟ سننے کی تھوڑی سی وہ رکھیں، ہاں تھوڑی سی اپنے اندر سننے کی وقت رکھیں، تھوڑا اچھا. ظرف رکھیں سننے کا. تو مفتی صاحب میں ظرف ہے جو وہ ہم سے بات کریں لائیو؟ بالکل وہ تو سن رہے تو تھے. کریں لائیں انہیں بات کریں. تو جناب انہوں نے یہی کہا ہے کہ اگر ان کو بات کرنے ہیں، ان کو بات کرنے کا شوق ہے تو کال ملا تو لیں مجھے. میں یہ کال ملا رہا ہوں، یہ آپ کے سامنے، آپ بھی سنیں، میں ابھی کال ملا رہا واٹس ہوں. ایپ پہ کال نہیں اٹھائیں گے، انہیں آپ کو پہلے بتایا ہاں واٹس ایپ پہ کال نہیں اٹھائیں گے. ان کو انہوں نمبر نے پہ کال ملائیں وہ کسی اٹھا پہ لیں بھی گے. نہیں اٹھانی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، کسی پہ بھی نہیں انہوں نے آپ اٹھانی. نمبر پہ ملائیں وہ ضرور اٹھائیں گے، نمبر پہ ملائیں وہ ضرور نمبر اٹھائیں ان گے. کے پاس چلا گیا، انہیں کہیں کال کر لیں. ضرورت آپ کو ہے ان کو ہے. دونوں کو ضرورت ہے. نہیں ہمیں تو نہیں ہے، ہمیں تو مجھے ہے بھی ہی نہیں. کوئی چیلنج آپ ضرورت نے نہیں، مجھے بھی کوئی چیلنج ضرورت آپ نہیں. نے کیا نا، چیلنج آپ نے کیا نا تو آپ کال ملائیں. ہاں تو مجھے بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے چیلنج کیوں کیا ہے؟ تو وہ چیلنج قبول کیوں کیا ہے انہوں نے؟ تو میں نے قبول کے جواب تو دیا نا، آپ جواب ہاں دینے تو کے تیار ہیں، آپ ہاں تو بھاگے ہیں. جواب وہ بھاگے ہیں، میں تو بیٹھا ہوں لائیو. عجیب آپ کا انصاف ہے کہ وہ بھاگ گئے ہیں اور آپ، میں تو لائیو بیٹھا ہوں، مجھے کہہ رہے ہیں جی میں بھاگ گیا ہوں. جو لائیو بیٹھا وہ بھاگا ہوتا ہے یا جو کال کاٹ دے وہ بھاگا ہوتا ہے؟ چلیں آپ بات کریں نا، چلیں نا آپ بتائیں نا ہاں اپنا چلے کیا مفتی عبد الواحد قریشی صاحب سے بات کروائیں. اچھا میری بات سنیں نا، میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں کہ آپ حضرت محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آخری نبی مانتے ہیں، انہیں جو خاتم النبیین کی کوئی تعریف کی ہے یا نہیں کی، آپ یہ بتا دیں.
ہاں جناب جی جواب دے یہ دیں. بتائیں گے پہلے وہ جو آپ کے آئے تھے نا استاد صاحب، وہ جب گفتگو مکمل کر لیں گے نا پھر ہم بتائیں گے آگے، اس سے آپ پہلے بتائیں نہیں دینا، بتائیں. مجھے بتا دیں. نہیں ریکارڈ نہیں ہو نہیں، رہی ہے، آپ کو کیوں ریکارڈنگ بتا کیا نہ، یہ لائیو مناظرہ ہو رہا ہے آپ کے استاد صاحب سے، آپ کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے. آپ اپنے استاد سے کہہ دیں کہ وہ انہوں نے معذرت کر لی ہے تو آپ سے بات کر لیتے ہیں. انہوں نے کوئی معذرت نہیں کی ہے. انہوں ہاں نے تو کہا پھر ہے ان کہ کو بھائی لائیو لائیں نا، کیوں لائیو مناظرہ چھوڑ کے وہ گئے ہیں؟ ان کو لائیں. وہ تو بھائی آپ جواب نہیں دے رہے تھے تو وہ کیا آپ سے بات کرتے؟ یہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، میں جواب دے رہا تھا، وہ جواب نہیں دے رہے تھے. میں نے تو اپنا فرقہ بتایا جواب ہے، دے رہے انہوں نے تھے. اپنا فرقہ نہیں بتایا. انہوں نے اپنا فرقہ، میں فرقہ بتا رہا ہوں نا. ہاں تو کیوں آپ کیوں مسئلہ، بتا کیا رہے مسئلہ ہیں؟ ہے؟ یہ کیا، یہ کون سا مناظرہ ہو رہا ہے کہ مناظرے کا میدان چھوڑ کے چلا جائے اور بعد میں اس کے شاگرد کہیں جی ہم آپ کو بتاتے ہیں مفتی صاحب جو آپ کو نہیں بتا رہے تھے. اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ خود بتائیں. اچھا چلیں آئیں. آپ، اچھا چلیں آپ ایسا کریں، چلیں آپ ایسا کریں نا، اگر آپ کو مناظرے کرنے کا اتنا ہی شوق ہے، اتنا ہی وہ ہے نا، تو آپ آ جائیں، آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہاں ہیں. گھر بالکل، میرا حاضر ہے، آپ آ اب جائیں بیٹھ جاتے ہیں. بالکل ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا، ابھی گفتگو ہو رہی ہے. میں تو کہتا ہوں آمنے آمنے سامنے سامنے ہوتی ہے بیٹھنے کشتی، پہلی آمنے بات یہ ہے کہ سامنے آپ کا کشتی کیمرہ نہیں ہوتی ہے، چلتا ہے. مناظرہ نہیں ہوتے. پہلی بات یہ، آپ کا کیمرہ نہیں چلتا ہے. آ نہ رہی ہے چلے، اپنا کیمرہ کیمرے ٹھیک کا کرا اس کے کیا لیں. تعلق ہے؟ عقائد کا کوئی کیمرے سے تعلق ہے؟ آپ آمنے اپنا سامنے عقیدہ بیان بیٹھیں کریں. تاکہ لوگ دیکھیں تو صحیح او ہے جناب، بھائی کس سے لوگ بات ہو دیکھ رہی رہے ہے. ہیں، لوگ سن رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں. سننے جو میں اور آپ کے دیکھنے مفتی میں صاحب بڑا نے فرق ابھی ہوتا ہے کیا ہے جناب. یہی آپ کے مفتی صاحب نے تب کرنا ہے. میں نے مفتی صاحب نے جناب کہے جو اس سے مشاہد، جو اچھا چیز، مفتی صاحب سے پوچھ لیں اگر کشتی کرنی ہے تو پھر میں آ جاتا ہوں، پھر لائیو آپ ظاہری کشتی کے بات ہے. لیے آ جائیں. ہم نہیں کشتی کے نہیں لیے بھی تیار ہیں، آپ کشتی کے لیے بھی آ اور جائیں. نہیں، اور رہنے دو، کشتی بھی نہیں کر سکتے مفتی صاحب، میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں. اچھا چھوڑیں، یہ جو علمی جناب کشتی ہے چلیں، آپ اس میں ساری سے باتیں تو وہ چھوڑیں، نکل گئے. اگر آپ ساری کشتی باتیں کے چھوڑیں، میدان، میری بات سنیں. آپ میری بات سنیں. آپ کیمرہ آن کر کے آپ اپنے سامنے بیٹھ گئے. مفتی صاحب کو میں راضی کرتا ہوں مناظرہ کرنے کے لیے، آپ خالی کیمرہ آن کر کے سامنے بیٹھ گئے. پہلے مفتی صاحب کو اپنا فرقہ بتانے پہ تو راضی کر لو. میں راضی کروں گا، وہ میرا کام ہے. آپ ابھی پہلے فرقہ کیمرہ بتا کھول کے دیں، سامنے پہلے بیٹھ جائیں. مفتی صاحب کو فرقہ بتانے پہ راضی کر لیں پہلے. میں نے راضی کر لی ہے، وہ میری بات ہوئی، ہاں راضی کر ہاں لی تو ہے. چلیں پھر کیمرہ آئیں کھول کے آئیں، بیٹھ جب گئے. راضی ہیں تو لائیو کیوں نہیں آ رہے؟ آپ کیمرہ کھول کے بیٹھیں، اور میں بیٹھ جاؤں. راضی ہیں تو لائیو کیوں نہیں آ رہے؟ آپ مفتی صاحب نے کیمرہ کون کھول سا کے کیمرہ بیٹھیں، کھولا تھا؟ مفتی صاحب کیمرہ کھول کے بیٹھیں گے. چلیں ابھی آپ لائیں کیمرہ کھول لائیں کے مفتی صاحب کو لائیں. کیمرہ آن کریں. آپ پہلے مفتی صاحب کو لائیں، وہ کیمرہ آن کریں، میں بھی کر دیتا ہوں. جناب آپ او چھوڑیں، میں مفتی سب صاحب، میں لائف پہ ہوں کیا او ہے. لاؤ نا، لاؤ میں- لاؤ آپ کیمرہ لاؤ، تو آن کریں. اور لاؤ آپ کیمرہ مفتی آن صاحب کو کریں. لاؤ. پہلے مفتی صاحب کیمرہ آن کریں، میں بھی کر دیتا ہوں. لائیں مفتی صاحب کو. جناب یہ میں نے کیمرہ آن کر دیا. نہیں، آپ اب کے کیمرے کیمرہ کو آن میں نے کریں. کیا کرنا ہے؟ آپ کون ہیں؟ میں مفتی عبدالواحد قریشی صاحب کی بات کر رہا ہوں، انہیں کہیں آپ اپنا کیمرہ کیمرہ آن آن کریں. کریں گے، آپ کیمرہ آن کریں گے، مجھے تسلی ہوگی آپ نے کیمرہ آن کیا. مفتی نہیں نہیں صاحب نہیں، آ جائیں آپ گے. مفتی صاحب کو بلائیں، میں کر دیتا ہوں کیمرہ آن. لائیں لائیں مفتی صاحب کو. مفتی جناب صاحب آپ نے نے آنا ہی نمبر پہ نہیں. بھی یہی کیا نہیں نا، مفتی صاحب نے آنا آپ ہی نے نہیں. نمبر پہ بھی یہی کیا. ہاں آنا ناظرین ہی سے نہیں. میری گزارش ہے نا، جتنے ناظرین بھی دیکھیں، سب سے میری گزارش ہے کہ آپ کے جو یہ سلیم میر صاحب ہے نا، یہ کل بھی اس طرح بھاگتے بھاگتے بھاگ گئے. ان کو میں نے بولا نمبر دے دیں، نمبر دینے سے بھی کترا رہے تھے، نمبر بھی نہیں دیا. نمبر بھی ان کو میں نے مفتی صاحب کا دے دیا. میں نے فون پہ بات کرائی، یہ فرقہ بتانے سے بھی کترا رہے تھے، انہیں فرقہ جھوٹ بھی نہیں بول رہے ہیں بتلایا. آپ، جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ، جھوٹ بول اب رہے میری ہیں آپ. آپ بات، جھوٹ میری بول بات رہے ہیں. مکمل میں نے کریں. فرقہ بتایا جناب ہے، بات مکمل ہونے آپ کے مفتی صاحب نے فرقہ نہیں بتایا، وہ بھاگے ہیں. میں تو اچھا فرقہ بتایا ہے، اب میں تو میری کہتا ہوں بات میں سنیں احمدی جناب، مسلمان میری ہوں. بات ہاں تو مکمل ہونے دیں. ہاں، اب بات آپ میں کو میں نے جھوٹ نہ بولیں. ناظرین، اب میں نے آپ کو سلیم میر صاحب کو کیمرے پہ آنے کا، تو کیمرے پہ آنے سے بھی کترا رہے ہیں. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آپ لوگ کتنے بڑے چور ہیں اسلام کے. اچھا میں سامنے بیٹھا ہوں، میری مفتی تصویر صاحب، چل رہی ہے، ہاں میں جی، ساری باتیں مفتی سامنے عبد بیٹھ گیا. الواحد قریشی صاحب چور ہیں جو وہ کیمرے پہ نہیں آ رہے. آئیں گے نا، آپ کیمرہ تو تو کھولیں. لائیں آپ آئیں لائیں گے، ان کو، لائیں آپ کل بھی نہیں آئے، لائیں ان آپ کو، کل بھی نہیں آئے، آپ آج بھی نہیں لائیں آئے. نا مفتی عبدالواحد قریشی صاحب کو لائیں. آپ کیمرہ آن تو کر رہے ہیں اچھا مناظرہ کس سے ہے؟ جناب، آپ کیمرہ آن تو کریں. ہاں مفتی عبدالواحد قریشی صاحب سے مناظرہ ہے نا، وہ تو میدان ہی چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں. آپ چھوڑیں ان کو، آپ کیمرہ تو ان آن کو کیوں کریں. آپ چھوڑیں وہ بھائی؟ بات آپ مناظرہ نے ان کیا، سے ہو کیمرہ آن رہا کریں. ہے، آپ کہہ رہے ہیں ان کو چھوڑیں. ان کو کیوں چھوڑیں؟ وہ مناظرے سے کیوں بھاگے ہیں؟ آپ کیمرہ تو آن کریں. وہ مناظرے سے کیوں بھاگے ہیں؟ آپ کیمرہ آن کریں وہ جناب. مناظرے سے کیوں بھاگے؟ کیمرے کا اس سے کیا تعلق ہے؟ مناظرے سے کیوں بھاگے ہیں یہ بتائیں. جو بات ہو رہی ہے، آپ ختم سب نبوت پر مناظرہ ہو رہا ہے یا کیمرے پر مناظرہ ہو رہا ہے؟ مناظرہ جناب ختم آپ جو ہے نبوت نا، پر ہو پہلے رہا ہے نا. کیمرہ آن کر لیں. آپ کیمرہ آن کر لیں تاکہ اپنی شکل نظر آئے. ہاں تو اس سے کیا میرے سے فرق غلط پڑے گا؟ نظر آ رہی ہے آپ کو. تو اس سے کیا کریں؟ آپ شکل نہ دکھائیں، ہمیں ضرورت نہیں آپ کی شکل، میں کیوں دیکھنا چاہوں گا؟ آپ اپنی شکل اپنے پاس رکھیں. آپ مفتی ہیلو عبدالواحد قریشی صاحب جو ہیں ان سے بات کروائیں ہماری. جناب، میں ان سے بات کروا دوں گا. آپ کیمرہ تو آن کریں نہیں، پہلے. کیوں کیمرہ آپ نے آن کیا ہے؟ آپ سے ہماری بات ہی نہیں. آپ تو ہیں رابطہ کروانے کے لیے آئے، تو جن سے رابطہ کروانا ہے وہ آگے سے غائب ہو گئے ہیں. میں جناب، میں ان کی طرف سے وکیل بیٹھا ہوا ہوں نا. ہاں تو آپ آپ وکیل کو، بات ہمیں وکیل نہیں چاہیے، ہمیں وہ بندہ چاہیے جو کریں. مناظرہ کرنے کے لیے راضی تھا. وہ کہاں گیا ہے؟
सामने आए। नहीं, वो मुनाजरा करने के आप वाला कैमरा बंदा बंद कहाँ करें। है? मुफ्ती अब्दुर्रहमान कुरैशी साहब कहाँ हैं? जनाब वो भी आ जाएंगे, आप कैमरा नहीं तो ऑन करें। वो नहीं, आपको ना, मुझे आपको देखने की जरूरत है ना कुछ दिखाने की जरूरत है। मुनाजरा है मुफ्ती अब्दुर्रहमान कुरैशी साहब से, जो मैदान छोड़कर भाग चुके हैं। अच्छा जी, पहली बात तो इनका नाम अब्दुल वाहिद कुरैशी, अब्दुलरहमान कुरैशी नहीं है। पहली अब्दुल बात तो ये वाहिद आप कुरैशी बिल्कुल मैंने ठीक कर कहा रहे हैं। है। जी जी, अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब भाग अच्छा, चुके हैं। वो अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब भाग चुके हैं, अब ठीक है। आप सवाल पे सवाल कर ही जा रहे हैं, आप नहीं, मैं जवाब नहीं सवाल दे पे रहे। आपने सवाल, मेरी मैं दूसरी जवाब बात। आपको क्यों दूंगा? आप कौन है? मुनाजरा अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से है, वो भाग गए हैं, आपको छोड़ गए हैं यहाँ। अच्छा हाँ, करें जरा, कॉल करें उनको, अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब को कॉल करें। जनाब, पहली बात तो ये है कि आप जो है ना, आप बात करने के लिए तैयार ही नहीं है। जी मैं, आप झूठ बोल रहे हैं, मैं तो यहाँ बैठा हूँ। मुफ्ती अब्दुल कुरैशी साहब बात करने को तैयार नहीं है, वो अपना फिरका छुपा रहे थे और वो लाइव कॉल छोड़कर भाग गए हैं। जो मुनाजरा से मौलवी भाग जाए या मुफ्ती साहब भाग जाएं, वो इसी तरह है ना कि मुनाजरा, फिर जाहिर बात है कि वो शिकस्त, साफ पता चलती है कि वो शिकस्त याफ्ता है। सर जी, पहली बात तो ये मुनाजरा छोड़ के बाकी नहीं, इसलिए कि आप जवाब नहीं दे देते, बिल्कुल बजाय भागे मजाक हैं, करने वो की तरफ। मुनाजरा छोड़कर भागे हैं। ये बहाना है कि जवाब मैंने नहीं दिया, वो झूठ बोल रहे हैं, जवाब उन्होंने नहीं दिया। मैंने अपना अस्सलाम नाम वालेकुम भी बताया, मैंने अपना फिरका भी बताया। हजरत। मुफ्ती साहब ने तो यहाँ पर जो है ना, इन्होंने लाइव चलाई, जिसकी वजह से हमारे जितने भी तमाम उलमा ठीक है, मैं जी मुकम्मल था। जी जी। जब तक ये मुकम्मल तारुफ वाली बात पे नहीं आएगा और डायरेक्ट काम की बात पे नहीं आएगा, मैं इस बंदे को मुंह नहीं लगाना। वो कहता हूँ ठीक है, जज़ाकल्लाह। हेलो। जी जी, मैं तो आपको वेट कर रहा हूँ, आप कॉल पे मुफ्ती साहब को बुला रहे हैं ना, तो मैं वेट कर रहा हूँ, मुझसे आप नहीं, आए तो सुन लिया बात ना आगे आपने, शुरू करें। सुन लिया आपने, सुन लिया होगा जो कहा आपने, सुन लिया होगा। जी मैंने सुना है, वो कहते हैं जी जब तक मुकम्मल तारफ नहीं करवाएंगे मैं बात नहीं करूंगा। अब मुझे ये बताएं, मैंने अपना, उन्होंने नाम पूछा, मैंने अपना नाम बताया, उन्होंने तारुफ पूछा, मैंने अपना फिरका बताया। मैंने मुफ्ती साहब से उनका नाम पूछा, उन्होंने कहा जी मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी। मैंने फिरका पूछा, उन्होंने नहीं बताया। नहीं नहीं, अब आप बस तारुफ वो नहीं नहीं, आप करवा बस रहे या मैं नहीं करवा नाम। रहा? अच्छा, आप मुझसे बात नहीं करना चाहते ना, आप ऐसी बात सुने, आप मुझसे बात नहीं करना चाहते ना। आपके पास ना कोई बंदा इसको लाउड स्पीकर में सुन रहा है, इस गुफ्तगू को, ठीक वो है, फिर मैंने बंद रिपीट कर हो, दिया, बंद कर हाँ दिया, रिपीट होती बंद है, तो कर उसको दिया। जरा बंद कर दें जी। हाँ, जी बंद कर दिया। अब आप मुझसे बात नहीं करना चाहते ना। नहीं, मैं कब कह रहा हूं मोहतरम, बात सुने, जब जिस बंदे से नहीं, आप बात मेरी तय बात, होती है ना, आप मुझसे बात, मेरी आप तो बात मुनाजरे सुन की बात लेना। मुझसे नहीं करना चाहते जी ना, जी, आप मुनाजरा मुझसे नहीं करना चाहते ना। नहीं करें, लेकिन जब नहीं वक्त नहीं, तय अभी आपके तो आप साथ कह हो, रहे थे जी भाई, ठीक है ठीक है, मैं यही कह रहा अभी हूं तो कि आप जब कह रहे थे आपसे मैं तय मुफ्ती हो दुआए तो साहब आप करें। करूंगा। नहीं, अभी आप कह रहे थे मैं मुफ्ती दुआए साहब करूंगा, अभी आप कह रहे हैं मुझसे करूंगा, ये तो आपकी जब अपनी दोनों बातों आप, में तारुफ। हाँ चले मैं उसका जवाब देता हूं कि अभी चूंकि मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब से बात तय हुई है, अभी उनसे बात होगी। जब हाँ ठीक आपसे है, बात अब तय मेरी होगी तो बात सुने, आपसे अब मेरी करेंगे। बात सुने। मुफ्ती जी साहब कह रहे हैं कि अगर इनको बात करनी है, बात करने का शौक है, तो इनको जी, बोले मुझे कॉल मिला लें, अच्छा, मैं बात करने के लिए तैयार मैं हूं। हाँ, मुझे ये बताएं, अब आप खुद सोचें कि इसमें फर्क क्या है कि आप कॉल मिलाएं और वो बात करें, या मैं कॉल मिलाऊं और बात करूं। ये सिर्फ एक बहाना है। मैंने दो शर्तें यही बताई हैं, मुझे इनको मैं बोले कि भाई यार ये आप सोचें, आप हमारे मिलाएं। नाजरीन भी ये सोचें कि ये इससे ज्यादा जो है वो हल्का बहाना क्या होगा कि मुफ्ती साहब नहीं यहां तो कॉल में आने के लिए तैयार नहीं है, कहते हैं डायरेक्ट मुझसे कॉल करें। इसका क्या फायदा है? मैं चाहता हूं कि उन्होंने सुमान यही भाई बोला भी, है कि उन्होंने यही बोला यार है कि बात अगर तो मेरी इनको सुन लें, देखें मेरी आप बात, मेरी बात मैं सुन मुकम्मल ली, नहीं आपकी होने बात देते। समझ चुका हूँ।
आपकी बात समझ नहीं चुका समझे हूँ। ना आप, मैंने अभी कहनी है तो आप पहले समझ चुके हैं, वो आवाम नहीं ना समझ रही, वहां 150-200 बंदा बैठा है, उनको भी समझानी है बात, आप तो समझ चुके हैं, तो तसल्ली से सुने। समझा देगा, मेरी बात सुन के आप उनको समझा हाँ देगा। जी, सुनाए मैंने सुनाए। कहा अगर इनको दीन इस्लाम सीखना है, दीन इस्लाम सीखने का ये जोश रखते हैं, तो इनको कहें कि ये लोग अपने पैसे लगाएं, थोड़ी सी फोन कॉल करें, फिर मुझसे बात करें। अगर इनको मुफ्त की कॉलें में जाने तो कोई और बंदा ढूंढ के उससे बात कर लें। अगर मुझसे बात करना चाहते हैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब से, तो उनको बोलें कि वो कॉल मिलाएं, अपने पैसे थोड़े से खर्च करें, फिर बात करें, फिर बात बनती भी है। और दूसरी शर्त है कि वो अपना पूरा तारुफ करवाएं। तो आप खाली ये कहते हैं कि भाई मेरा फिरका अहमदी है, और आप अपनी निस्बत करते हैं नबी इस्लाम की तरफ, तो ये तो गलत है ना। सल्लल्लाहु अलैहि आप पूरा वसल्लम। अपना फिरका बताएं, सब कुछ बताएं, किस तरह है, आप गुलामत कादियानी में क्या मानते हैं, आप अपना अकीदा बयान कर दें, आगे से वो भी बयान कर देंगे। पूरी हो गई बात, अब मैं करूं? जी। अच्छा, अब चुप करके सुननी है, अंदर नहीं बोलना। आपने कहा जी मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि नंबर एक तो हम पैसे लगा के उनको कॉल करें और उनसे इस्लाम सीखें। मैं तो उनको गुमराह समझता हूं, मैं उनसे इस्लाम क्यों सीखूंगा? एक बात ये। दूसरी बात ये है कि आप कह रहे हैं कि जी मुफ्ती साहब कह रहे हैं मुकम्मल तारफ करवाएं। अब पहली बात का दूसरा एक जवाब तो यह है कि मैं उनको गुमराह समझता हूं, मैं क्यों उनसे कुछ सीखूंगा। दूसरी बात उसका दूसरा जवाब यह है कि जनाब मुनाजरा जो होता है ना, उसके अंदर कोई किसी से कुछ सीखता नहीं है, दोनों बराबर होते हैं, दोनों एक दूसरे से कुछ सीखना चाहते हैं। मुनाजरे का मतलब ही यह है कि जब किसी बात पर किसी बंदे का इख्तलाफ हो जाए, दो बंदों का, तो वो मुनाजरे के उसूलों के तहत गुफ्तगू करें ताकि दोनों में से हक पे कौन है ये पता चल सके। ये मुनाजरा की तारीफ है, इल्म मुनाजरा किताब रशीदिया में जाके पढ़ लें, वहां लिखी हुई है। आपके उस्ताद इलियास जो मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के भी उस्ताद हैं, इलियास गुमन साहब, उनकी किताब है छोटी सारी इल्म मुनाजरा के ऊपर, उसके अंदर भी लिखी है, वहां जाके पढ़ लें कि मुनाजरा दो ऐसे बंदों के दरमियान होता है जिनके दरमियान एक बात पर इख्तलाफ हो जाए, फिर वो इल्म मुनाजरा के उसूलों के तहत ये जानने की कोशिश करें कि दोनों में हक पे कौन से दोनों में से हक पे कौन है। ये नहीं होता कि एक बंदा अपने आप को समझे कि मैं हूं ही हक पर और दूसरा है ही गलत, इस तरह तो मुनाजरा कभी होता ही नहीं है। दोनों का नीयत ये होती है कि दोनों हक को तलाश करना चाहते हैं, क्योंकि हकीकी इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है, ना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के पास है, ना मेरे पास है, ना आपके पास है, ना किसी दूसरे के पास है। या वो अल्लाह के पास होता है, या वही के जरिए जब अल्लाह किसी इंसान को बताता है उसके पास होता है। उसके अलावा हर बंदा जो है उसके लिए तहकीक है, वो अपने मरने तक तहकीक करता है। वो मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब हों या मैं हूं। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब पहले देवबंदी नहीं थे, ये दूसरे फिरके में थे, ये तहकीक करके देवबंदी बने हैं। अगर ये कहते हैं कि नहीं जो है वो ठीक है, तो कभी देवबंदी ना बनते। दूसरे सवाल का जवाब ये है, जो आपने कहा जी पैसे लगाकर जो है वो कॉल करें इनको, तो मैं कहता हूं कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब पैसे लगाकर मुझे कॉल करें और मुझसे इस्लाम सीखें, ये तो वही बात हो गई। वो जो उनका जवाब होगा वही मेरा जवाब है। ये भी इल्म मुनाजरा के अंदर जवाब जो है वो दिया जाता है। दूसरा आपने कहा जी तारुफ मुकम्मल करवाएंगे फिर बात करूंगा। मैं तो कह रहा हूं, देखें उन्होंने मुझसे नाम पूछा, मैंने अपना नाम बताया, उन्होंने फिरका पूछा, मैंने बताया मैं अहमदी मुसलमान हूं। अब तारुफ तो वो खुद नहीं करवा रहे, मैंने उनसे पूछा नाम क्या है, कहते हैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी। मैंने कहा आपका फिरका क्या है, वो उन्होंने छुपा लिया, वो बताया ही नहीं। अब छुपा वो रहे हैं, तारुफ वो नहीं करवा रहे और इल्जाम मुझ पर डाल रहे हैं, तो ये तो बात नामुनासिब है ना कि जो काम वो खुद नहीं कर रहे उसका मुझसे मुतालबा कर रहे हैं। मैंने तो कहा कि जितना जितना मैं आगे जाता हूं आप भी उतने उतने आगे जाए। मुझसे आपने फिरका पूछा, मैंने बता दिया मैं अहमदी मुसलमान हूं। आप अपना फिरका बताएं, वो कहते हैं मैं नहीं बताऊंगा। तो तारुफ वो नहीं करवा रहे या मैं नहीं करवा रहा? तो अभी मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से गुफ्तगू जी। अब आपकी बात मुकम्मल होगी ना। ऐसा करते हैं, आप मुनाजरे का टाइम मुकर्रर कर ले। एक शर्त ये है कि आप कैमरा ऑन करेंगे, वहां से मुफ्ती साहब भी ऑनलाइन बैठेंगे, कैमरा ऑन करेंगे, ठीक है? सामने आमने सामने बैठ के मुनाजरा होगा। ये आपसे मैंने कुछ भी तय नहीं करना, तय जो भी करना है मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब करेंगे। नहीं, आप मुझसे तय करें ना। नहीं क्यों, कोई वकील नहीं होता मुनाजरे के अंदर। जो बातें तय होती हैं वो दो मुनाजरीन के दरमियान तय होती हैं। जिस बंदे ने मुनाजरा करना है, मैं किसी वकील को तो पेश नहीं कर रहा ना, मैं खुद मुनाजिर हूं। उनसे करना है, आपने उनसे मुनाजरा करना है। अच्छा, तो आप कह रहे थे वो मुनाजरा करना चाहते हैं तो करें। नहीं, आपने चैलेंज किया है ना? हाँ तो करें कबूल, चैलेंज कबूल किया, काल में आए हैं फिर काल छोड़कर चले गए हैं। नहीं, चैलेंज कबूल है, चैलेंज कबूल है, आपने मुनाजरा करना है ना, तो कर रहा। बस ठीक है, आप नहीं कोई भी शर्त लगा सकते, शर्त जो लगानी है वो मुफ्ती अब्दुल वाहिद, हाँ बिल्कुल मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब बताएं। अगर आपको मुझसे भी मुनाजरा करना है तो आप शर्त ये है कि भाई आप कैमरा ऑन करेंगे। जब आपका उस्ताद जो है वो मुनाजरा कर रहा है तो हम आपसे क्यों करेंगे? आप तो कल कह चुके हैं मुझे ज्यादा इल्म नहीं है और आपके उस्ताद को आपसे ज्यादा इल्म है। तो जब उस्ताद साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही है तो आपसे करने की जरूरत क्या है? आप भी वो गुफ्तगू सुने जो हम आपके उस्ताद से करेंगे, वो आपसे ज्यादा जानते हैं ना। तो मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब को
اس آپ بات ان سے پر کال پہ بات کر لیں, آپ ان کو واٹس ایپ پہ میں ان وائس کو میسج کر جی دیں. واٹس ایپ پہ میں نے کیا ہے, وہ جواب نہیں دے رہے. یہ آپ کے مفتی ہاں صاحب جو ہیں, مفتی عبد الواحد قریشی صاحب, یہ میں ان کو کال کر رہا ہوں, وہ کال نہیں اٹھا رہے, میسج کر رہا ہوں, میسج کا جواب نہیں دے رہے, لائیو کال سے وہ کال چھوڑ کے چلے گئے ہیں. یہ تو کر رہے ہیں آپ کے مفتی صاحب. اب میں ظاہری بات ہے گاڑی لے کر ان کے پیچھے تو نہیں جا سکتا کہ ان کو گھر جا کے پوچھوں کہ جناب آپ نے اس بات کا جواب کیوں نہیں دیا. آپ ان کو جانتے ہیں, آپ ان سے رابطہ کر کے پوچھیں جی مولوی صاحب کیوں آپ بات کا جواب نہیں دے رہے. ٹھیک ہے, وہ میں پوچھ لوں گا, آپ اس کو چھوڑ. ہاں میں چھوڑ دیتا ہوں جناب. بس ٹھیک ہے, میں ان سے بات کر کے آپ کو میں کال ملوا دوں گا ان سے. آپ ہاں ان سے لائیو پہ کیا نام, ان سے کیا نام, مناظرے کے ٹائم متعین کر لیے بالکل گا, بالکل کوئی مناظرے مسئلہ کا نہیں ہے, شرائط متعین کر. بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہو. جی جناب, یہ آپ کے سامنے اب کال سمان پراچا صاحب نے کاٹ دی ہے, اور یہ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب سے ہماری تھوڑی سی گفتگو آج ہوئی ہے, جو آپ دوستوں نے سنی ہے وہ ہمارے احمدی مسلمان بھائی ہوں. اچھا, یاسر علی کتانی صاحب کہہ رہے ہیں ان کا کیا تعارف چاہیے. تو یہ جناب وہ ہمیں پوچھیں کہ ہمیں کیا تعارف چاہیے, یہ خود مفتی عبد الواحد قریشی صاحب ہمیں پوچھیں کیا تعارف چاہیے. تو تعارف یہ ہے کہ اپنا فرقہ بتائیں, وہ فرقہ بتا ہی نہیں رہے. وہ جو سوال مجھ پر کر رہے ہیں وہی سوال ان کو پتا تھا میں نے ان پر کرنا ہے, بس مفتی صاحب کو پتا چل گیا کہ اب تو اس کے آگے گاڑی چلنے والی نہیں ہے, یہ تو ہینڈ بریک کھینچی گئی ہے, تو وہ مفتی صاحب کال لائیو چھوڑ کر چلے گئے. تو ہم ابھی بھی کہتے ہیں, ہم لائیو بیٹھے ہیں, مفتی صاحب کو ڈائریکٹ بھی کال کی تو انہوں نے کال کاٹ دینی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, ان کو میرا نمبر پتا چل گیا, انہوں نے کال ہی نہیں اٹھانی. ہمیں تو بڑے بڑے مفتی پاکستان کے جو ہیں وہ بلاک کر چکے ہیں, اس وجہ سے کہ ہم حق کو پیش کرتے ہیں, سچ کو پیش کرتے ہیں, سچی بات کو ہم لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. جب لوگوں کے سامنے سچی بات آتی ہے تو وہ ان کی جو غلط باتیں ہیں ان کو ماننا چھوڑ دیتے ہیں. اسی ڈر سے یہ لوگ جو ہے وہ ہمارے ساتھ گفتگو نہیں کرتے. تو میں آپ کو بتاؤں, یہ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب نے اندر ایک بات کی جس کا جواب سننے کے لیے بھی یہ تیار نہیں تھے. اب جب بندہ خود کمنٹ کرتا ہے کسی کے اوپر تو اگلے کا کمنٹ سننے کی ہمت بھی ہونی چاہیے, حوصلہ بھی ہونا چاہیے. انہوں نے کمنٹ کیا جی آپ کو بریلوی مسلمان, دیوبندی مسلمان, وہابی مسلمان, شیعہ مسلمان شاید انہوں نے نہیں کہا کیونکہ ان کو تو دیوبندی کافر مانتے ہیں. چلے بریلوی مسلمان, دیوبندی مسلمان اور وہابی مسلمان, یہ کہتے ہیں جی سب آپ کو چور مانتے ہیں. حالانکہ بریلویوں کے امام احمد رضا خان بریلوی صاحب نے ان کے امام مفتی عبد الواحد قریشی صاحب کے امام قاسم ننوتوی صاحب پر ختم نبوت کا ڈاکو اور چور ہونے کی وجہ سے کفر کا فتویٰ لگایا ہوا ہے. اب یہ کیسے کہہ سکتے ہیں جی وہ آپ کو چور کہتے ہیں اور ہمیں نہیں کہتے؟ ہمیں کیوں نہیں جی, آپ کو بھی کہتے ہیں چور وہ. تو یہ مثال, اگر اس کا جواب سننے کا آپ میں حوصلہ نہیں تھا تو آپ نے یہ مثال کیوں دی؟ کس نے آپ کو مشورہ دیا کہ آپ یہ کہیں کہ دیوبندی, وہابی اور بریلوی اور شیعہ جو ہے وہ ہمیں کافر سمجھتے ہیں؟ وہ آپ کو بھی کافر سمجھتے ہیں. اگر آپ کو وہ مسلمان سمجھتے ہوتے, تحذیر الناس جو ہے قاسم ننوتوی صاحب کی, اس کے اوپر احمد رضا خان بریلوی کا فتویٰ کفر کا موجود ہے. ان کے 5 اکابر کے اوپر, ایک نہیں, 1 2 3 4 5 بڑے بڑے اکابر, یعنی کہ ایک مدرسہ دیوبند کے بانی قاسم ننوتوی صاحب, دوسرا رشید احمد گنگوہی صاحب, اشرف علی تھانوی صاحب, محمود الحسن دیوبندی صاحب, اور ایک اور ان کے بڑے بزرگ تھے جو کہ مدرسہ دیوبند بنانے والے اور اس کے پہلے استاد اور ان کے بڑے مرشد اور مجدد جن کو مانتے ہیں, حکیم الامت جن کو مانتے ہیں, ان کے اوپر احمد رضا خان بریلوی صاحب جو بریلویوں کے امام ہیں انہوں نے کفر کا فتویٰ لگایا ہے. اور قاسم ننوتوی صاحب کو انہوں نے کہا کہ یہ ختم نبوت کے منکر ہیں, اور باقیوں کو انہوں نے کہا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں. تو یہ اسی لیے مفتی عبد الواحد قریشی صاحب میں ہمت نہیں ہوئی کہ وہ میرا جواب سنیں, کہ جب یہ انہوں نے دوسرے فرقوں کا کہا کہ وہ ہمیں برا کہتے ہیں, ان کو اصل میں لگ رہا تھا کہ مٹھی کھیر ہے آرام سے کھا جائیں گے, لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ یہ گلے پڑ جائے گی بات اور جواب دینا مشکل ہو جائے گا. تو آپ کے سامنے ہے جناب, مفتی صاحب نے 10 منٹ بھی نہیں نکالے, حالانکہ ان کا شاگرد کل 4 گھنٹے بات کر گیا ہے, بے شک غلط ہو یا صحیح ہو, لیکن مفتی صاحب نے تو 10 منٹ نہیں نکالے. ہمیں جی پیسے خرچ کر کے کال کر کے ہم سے اسلام سیکھو, ہم تو آپ کو گمراہ سمجھتے ہیں, ہم کیوں آپ سے اسلام سیکھیں گے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ چور کون ہے یہ تو تبھی پتا چلتا ہے جب گفتگو آگے چلے. اب دیکھیں, آپ نے کہا جو تعارف نہیں کرواتا وہ چور ہوتا ہے, آپ نے تعارف نہیں کروایا, آپ نے اپنا فرقہ نہیں بتایا, فرقے کو چھپایا ہے, تو چور تو چھپاتا ہے, چور کبھی ظاہر کرتا ہے, لیکن جو عوام ہے, جو سپاہی ہوتا ہے, وہ کچھ نہیں چھپاتا, وہ تو بتاتا ہے میں سپاہی ہوں. اور خود کہہ رہے ہیں جی بعد میں اپنا تعارف کرواؤں گا, یعنی بعد میں چور بن جاؤں گا, آپ سپاہی بن جانا. تو یہ عجیب و غریب باتیں ہیں.
یہ غلط فہمی ہے، یہ اپنے شاگرد جو ان کے ہوتے ہیں نا، جو ان کو مانتے ہیں، مفتی مانتے ہیں، مولوی مانتے ہیں، ان کے سامنے جو مرضی یہ کہتے رہیں، انہوں نے کون سا آگے سے سوال کرنا ہوتا ہے؟ نہ ان کو سوال کی اجازت ہے، وہ تو اپنی جان، ان کا خطرہ ان کو ہوتا ہے کہیں خود کچھ حملہ ہی نہ کروا دے ہم پر اگر ہم سوال پوچھیں۔ تو جناب ہم نے تو سوال پوچھنا ہے، یہاں جب آپ آئیں گے تو آپ، میں کوئی کٹہرے میں نہیں کھڑا کے یہ دیکھیں آپ مناظرہ کرنے آئے ہیں مفتی عبد الواحد قریشی صاحب اور کہہ رہے ہیں جی میں سپاہی ہوں اور آپ چور ہیں، میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، یہ کون سا مناظرہ ہوتا ہے جس میں آپ اگلے کو چور کہیں؟ جب میں نے ان کو چور کہا تو پھر جناب وہ رستہ انہوں نے ڈھونڈا کہ اب چور کی طرح رستہ ناپ کے نکلنا کیسے ہے یہاں سے۔ تو بہرحال یہ آپ کے سامنے مجھے زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، اور کوئی بندہ ہو، کوئی مفتی ہو، کوئی مولوی ہو، اللہ کے فضل سے ہمیں نہ کسی کا خوف خطرہ ہے، نہ کسی کا ڈر ہے، ہم ہر ایک سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ جب حق آتا ہے تو باطل بھاگ جاتا ہے، روشنی کے ہوتے ہوئے اندھیرا قائم نہیں رہ سکتا، یہ قدرت کا قانون ہے، یہ اللہ کا قانون ہے کہ جہاں روشنی ہوتی ہے وہاں اندھیرا ٹھہر نہیں سکتا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں اندھیرے سے روشنی کی طرف، یہ لوگ آپ کو بلاتے ہیں روشنی سے اندھیروں کی طرف۔ تو ہمارا کام ہے ان لوگوں کا جو عقائد ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرنا، ہم لوگوں کا کام ہے ان لوگوں کی حقیقت جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرنا کہ یہ لوگ کیا ہیں، ان کے عقائد کیا ہیں۔ اور یاسر علی کتانی صاحب، آپ موقف میں آپ کو پیش کرتا ہوں، اگر آپ چاہیں تو آپ لائیو گفتگو کے اندر آ سکتے ہیں۔ ابھی میں کوشش کرتا ہوں آپ کو لائیو گفتگو کے اندر لاتا ہوں، تو پھر آپ جو ہے وہ مجھ سے یہ پوچھ لیں۔ یہ یاسر علی کتانی صاحب ہے، مجھے لگتا ہے یہ بھی دیوبندی ہے، میں بھی ان کو کال کرنے لگا ہوں، دیکھتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں۔ ایک منٹ جی، یاسر علی کتانی صاحب کو میں بھی کال کرتا ہوں، دیکھتے ہیں وہ کیا فرماتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ بھی جو ان کا حلیہ ہے اس سے یہ بھی دیوبندی لگ رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ اچھا، میں کسی وجہ سے ان کو کال نہیں کر سکتا، یاسر علی کتانی صاحب آپ کو میں کال نہیں کر سکتا کسی وجہ سے، شاید فرینڈ لسٹ میں ہونا اس کے لیے ضروری ہو یا کیا مسئلہ ہے، یا میرے میسج کا جواب دیں۔ ہاں اب میں کال کر سکتا ہوں۔ یہ یاسر علی کیانی صاحب ہیں جی، کتانی نہیں ہے، یہ میں کال کر رہا ہوں جناب۔ جی کسی وجہ سے ان کو کال نہیں ہو رہی، تو جناب یاسر علی کیانی صاحب، آپ اگر گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو آپ لائیو گفتگو میں آ جائیں۔ یہ میں آپ کو یہاں دکھا دیتا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہ میسج وہ کر رہے ہیں جی، اپنا موقف پیش کریں۔ تو موقف جناب آپ ٹیکسٹ میں اور میں لائیو کال میں، خود تو آپ کے دوست کہتے ہیں جی کیمرے میں آؤ کیمرے میں آؤ، تو آپ لائیو کال میں آ جائیں، آپ سے گفتگو کر لیتے ہیں۔ ٹیکسٹ میں آپ کو کیا میں موقف بتاؤں؟ ابھی موقف بتایا تو آپ نے بعد میں نظر بھی نہیں آنا، آپ نے مفتی صاحب کو دیکھ لیں، مفتی عبد الواحد قریشی صاحب کو، بڑے پیار سے وہ گفتگو انہوں نے شروع کی، لیکن جب ہم نے ان سے سوال کیا تو وہ لائیو گفتگو ہی چھوڑ کر چلے گئے۔ تو اس طرح نہ کریں، اگر کسی نے گفتگو کرنی ہے تو وہ لائیو گفتگو، اچھا لائیو گفتگو کرنی ہے تو کر لیں جناب، میں تو آپ کو کال کر رہا ہوں، کال مل نہیں آپ سے رہی، میں تو کہتا ہوں آپ لائیو کال کریں، لائیو گفتگو کریں جی۔ تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ لائیو آئیں جناب، جو بھی گفتگو کرنا چاہتا ہے وہ لائیو آئے، ہم سے لائیو گفتگو کرے، ہم انشاءاللہ اس سے سوال بھی کریں گے اور جواب بھی دیں گے۔ یہ غلط فہمی ہے، بہرحال ان کو کال نہیں ہو رہی، شاید ان کے موبائل میں کوئی مسئلہ ہے یا کیا ہے۔ ہم اس لیے لائیو گفتگو کرنا چاہتے ہیں تاکہ ساری دنیا دیکھے کہ ہمارا موقف کیا ہے اور ان کا موقف کیا ہے۔ بول دے موقف جی یاسر علی کتانی صاحب، بول دیتا ہوں میں موقف، لیکن آپ کون ہیں؟ آپ اپنا تعارف کروائیں۔ تو اس طرح ٹیکسٹ میں تو گفتگو نہیں نہ ہوتی کہ میں لائیو بیٹھا ہوں، آپ ٹیکسٹ میں بیٹھے ہیں اور آپ مجھ سے موقف پوچھ رہے ہیں۔ آپ کون ہیں؟ آپ اپنا فرقہ بتائیں، اپنا تعارف بتائیں۔ تو مفتی عبد الواحد قریشی صاحب تو تعارف بتانے کے بغیر ہی چلے گئے ہیں، تو ابھی گفتگو بھی جو ہے وہ کافی ہماری لمبی ہو چکی ہے، لیکن کوئی بندہ لائیو ہمارے ساتھ 1 گھنٹہ 13 منٹ کی گفتگو ہو چکی ہے جی۔ تو میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ کوئی مفتی صاحب، کوئی مولوی صاحب، کوئی علامہ صاحب کہیں سے بھی دنیا کے کسی کونے سے بھی گفتگو کرنا چاہیں ہمارے ساتھ، ہم حاضر ہیں۔ ابھی ہم کوشش کرتے ہیں، یہاں ایک ہمارے دوست ہیں داور عزیز صاحب، ان کو دیکھتے ہیں اگر وہ لائیو آتے ہیں تو وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ وہ ہم سے وعدہ پچھلے ہفتے کا انہوں نے کیا ہے، 2 ہفتے ہو گئے ہیں لیکن وہ بھی لائیو نہیں آ رہے، تو میں ان کو کال کرنے کی کوشش کرتا ہوں، ہو سکتا ہے ان سے گفتگو ہماری ہو جائے، دیکھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔
جی داور عزیز صاحب ابھی کال نہیں اٹھا رہے، ہو سکتا ہے مصروف ہوں کہیں، تو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ داور عزیز صاحب جو ہیں انہوں نے یہ میری ان سے گفتگو ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ یہ اس ہفتے ہم سے بات کر، پہلے پچھلے وہ جو ہے ویکینڈ کا انہوں نے وعدہ کیا، ہفتہ اتوار کا، تب نہیں بات ہوئی، پھر تب رابطہ کیا تو انہوں نے کہا اس ہفتے کے دوران ہوگی، ہفتہ سارا گزر گیا ہے، جمعہ آ گیا ہے، لیکن یہ بھی رابطہ نہیں کر رہے۔ انہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف ایک ویڈیو بنائی تھی، اس ویڈیو کے سلسلے میں ہم ان سے گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ ہمیں تو دعوت دے رہے ہیں کہ جناب آپ آئیں، آپ ہم سے گفتگو کریں اور آپ تحقیق کریں، تو جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو یہ خود جو ہے وہ رابطہ جو ہے آگے سے نہیں کرتے۔ تو یہ آپ کے سامنے صورتحال ہے جناب ساری۔ تو کوئی مولوی ہو، کوئی مفتی ہو، کوئی علامہ ہو، کوئی بھی ہو، یہ جیسا کہ آپ نے آج دیکھا کہ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب جو ہیں وہ لائیو گفتگو کے اندر آئے، لیکن وہ لائیو گفتگو چھوڑ کر جو ہے وہ چلے گئے اور وہ گفتگو نہ کر سکے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ جب حق آتا ہے تو باطل غائب ہو جاتا ہے۔ تو یہ حق قائم رہے گا اللہ کے فضل سے، احمدی مسلمان جو ہیں وہ ان کو مناظرہ کے میدان میں بلاتے رہیں گے اور ہم ان سے اسی طرح گفتگو کرتے رہیں گے اصولوں کے تحت۔ بعض لوگوں کو شاید ہو کہ نہیں جی نہیں، وہ جو کہتے ہیں وہ کرتے جائیں، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ وہ یہ دماغ میں یہ غلط فہمی بٹھائے بیٹھے ہیں کہ وہ سپاہی ہیں اور ہم چور ہیں۔ یہ غلط فہمی ہے ان کی، ہم کہتے ہیں یہ چور ہیں اور ہم سپاہی ہیں، ہم ان سے سوال کریں گے، حالانکہ مناظرہ جو ہوتا ہے، کال پر آئیں یاسر کیانی صاحب، جی بالکل یاسر کیانی صاحب نے بات کرنی ہے تو کال پہ آ جائیں۔ اچھا، مناظرہ یہ ہوتا ہے کہ مناظرہ دو بندوں کے درمیان برابری کی بیس پر ہوتا ہے۔ اس میں سے اگر یہ کسی لائیو مناظرہ کے اندر کسی کو کہتا ہے کہ آپ چور ہیں اور ہم سپاہی ہیں، تو وہ پھر حالت دوسری ہونی تھی۔ ابھی چونکہ لائیو مناظرہ ہے تو کبھی انہوں نے یہ دیوبندی بریلویوں اور شیعہ یا وہابیوں کے ساتھ مناظرے میں اس طرح کی بات نہیں کی ہوگی۔ ان کو پتا تھا کہ جو مرضی منہ میں آئے وہ کہہ دو، کون سا کسی کو کچھ ہونا ہے۔ تو یہ انہوں نے غلط یعنی کہ بات کی ہے، اور یہ اچھی بات نہیں ہے، اخلاق سے بھی گری ہوئی بات ہے کہ انہوں نے مناظرے کے درمیان کہا جی میں سپاہی ہوں اور آپ چور ہیں۔ تو ظاہری بات ہے اس کا جواب پھر ہم نے ان کو اسی طرح کا دیا کہ ہم آپ کو چور سمجھتے ہیں اور ہم خود سپاہی ہیں۔ تو وہ بہرحال ان کا خیال یہ تھا کہ بس میں حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بات کروں گا، ان کی تحریریں پیش کروں گا اور بات ختم ہو جائے گی، لیکن ان کی غلط فہمی آج دور ہو گئی ہے۔ بات یہ نہیں ہوتی، جب مناظرہ ہوتا ہے تو دونوں برابر ہوتے ہیں اور دونوں کو ایک دوسرے کے سوال کا جواب دینا پڑتا ہے۔ جس طرح میں نے اپنا فرقہ بتایا، انہوں نے فرقے کے اوپر ہی سوال کر دیا، جی احمدی آپ کس وجہ سے ہیں؟ جی اچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے۔ اچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت کیا بتایا ہے؟ جیسے میں کوئی فیڈر پی رہا ہوں اور یہ آرام سے انگلی پکڑ کے مجھے جس طرف چاہیں کہ میں لے جاؤں گا، وہی کام میں نے ان سے کیا کہ آپ کون سا فرقہ ہے۔ جب انہوں نے کہنا تھا دیوبندی فرقہ، تو یہ پہلے کہہ چکے تھے قرآن تو مسلمان کہتا ہے، پھر آپ احمدی کیوں کہتے ہیں، محمدی کیوں نہیں کہتے؟ تو وہی سوال میں نے کرنا تھا، ان کو پتا تھا۔ یہ انہوں نے کہا جان چھڑاؤ، کال بند کرو، اور وہ پھر پریشان وہ بندہ ہو رہا تھا جو ان کو لے کر آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا جی ہمارے ادھر سارے لوگ پریشان ہو رہے ہیں، آپ کال ہی چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے کہ جو حق ہے اس کے سامنے کھڑا ہونا مشکل ہے۔ یہ تو ابھی بات شروع ہوئی تھی، ابھی تو بات آگے چلنی تھی۔ کل جس طرح وہ قاسم ننوتوی صاحب کی عبارت میں نے پیش کی تھی، وہ میں نے آج بھی پیش کرنی تھی۔ تو مفتی عبد الواحد قریشی صاحب کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اس بات کا مفتی صاحب کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، نہ ہی کسی اور دیوبندی صاحب کے پاس ہے۔ یہ لوگوں کو بتاتے ہی نہیں کہ ہمارے اکابر کتابوں میں کیا لکھ گئے ہیں، اور یہ کبھی اس بات کو پیش نہیں کرتے، یہ صرف گول مول سی بات کر دیتے ہیں اور اپنے اکابر کا کبھی نام نہیں لیتے۔ دیکھیں ختم نبوت کا کوئی کورس ہو، ختم نبوت کی کوئی محفل ہو، یہ کبھی بھی قاسم ننوتوی صاحب کی وہ عبارت پیش نہیں کریں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ خاتم النبیین کا جو مطلب ہے وہ آخری نبی کرنے والا ایک عام بندہ ہے، عوام ہے، العوام و کل انعامی، کہ عوام مویشیوں کی طرح ہوتی ہے، یعنی ان میں عقل نہیں ہوتی۔ اور اہل فہم پر روشن ہوگا کہ تاخر کہ کسی کے بعد میں آنے سے یا پہلے آنے سے کوئی فضیلت پیدا نہیں ہوتی۔ یہ ساری باتیں عبد الواحد قریشی صاحب کو بھی پتہ ہیں اور ان کے دوسرے دیوبندیوں کو بھی پتہ ہے، لیکن بعض لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی۔ پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کو بتائیں کہ جناب یہ اس طرح بات نہیں ہوتی۔ جو الیاس گمن صاحب ہیں وہ تو بڑے زور و شور سے ان کو سمجھاتے ہیں، یہ ان کے شاگرد ہیں کہ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب اپنے آپ کو ان کا شاگرد کہتے ہیں، لیکن ان کے مشورے پر عمل نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ جو ہے نا دیوبندی بتایا کریں کہ ہم دیوبندی ہیں، لیکن یہ جو ہے دیکھیں کتنا آج ان کو پریشانی ہوئی ہے صرف اس بات کی وجہ سے کہ کہیں یہ بتانا نہ پڑ جائے کہ میں
कौन हूं, और फिर जाहिर बात है कि जब इनको हक है सवाल करने का तो हमें भी हक है। ये हमें चोर समझते हैं तो समझते रहे, हम इनको चोर समझते हैं। जिस तरह ये हमसे सवाल कर रहे थे हम इनसे सवाल करेंगे, तो जब हम इनसे सवाल करेंगे, अब ये देखें मैं आपको दिखाता हूं। ये मुझे कह रहे थे जी देवबंदी जो है बरेलवी वो आपको चोर समझते हैं। ये देखें ये खुद बरेलवियों को क्या समझते हैं। ये मेरा चैनल है, उस पर मैंने मुख्तलिफ किस्म की वीडियोस अपलोड की हुई हैं। ये एक देवबंदी इनके बहुत बड़े मौलवी हैं, मुफ्ती अब्दुल वहाद कुरैशी साहब को तो शायद चंद लोग जानते हों, इन मौलवी साहब को ज़्यादा लोग जानते हैं। ये सवाल क्या है और उसका जवाब क्या दे रहे हैं, ज़रा सुने। हमारे गांव में एक ही मस्जिद है जिसमें जुमा होता है, बरेलवियों की है, वो वहाँ न पढ़े नमाज, बेहतर है किसी दूसरी जगह जाकर पढ़े। हत्ता कि ज़ोर हो तो ज़ोर पढ़ ले, जब जुमा होगा ही नहीं तो उससे तो ज़ोर पढ़ना बेहतर है ना। बेदती के पीछे तो नमाज नहीं होती। हत्ता कि आज मैं किताब में पढ़ रहा था कि अगर आप मसलन कुर्बानी कर रहे हैं ईद की, और उसमें आपने उस आदमी का हिस्सा रखा है जो हुजूर को नूर समझता है, हाजिर नादिर समझता है, आलिमुल गैब समझता है, कब्र पे सजदा करता है, किसी की भी कुर्बानी नहीं होती कि आपने मुशरिक को शरीक कर दिया। अल्लाह के बंदे बस दुआ करो, अल्लाह सबको हिदायत की दुआ करो। जी आपने सुन लिया है कि ये बरेलवियों को मुशरिक समझते हैं, ना उनके पीछे नमाज जायज़ ये कहते हैं होती है, ना जुम्मा होता है उनके पीछे, और अगर कुर्बानी में शामिल हो जाएं तो वो कुर्बानी नाजायज़ हो जाती है, वो हराम मुर्दा हराम हो जाता है, क्योंकि उनको मुशरिक समझते हैं। तो आप उनको मुशरिक और चोर समझते हैं और हमारे सामने उनको गवाह के तौर पर पेश कर रहे हैं, जी बरेलवी आपको ये और ये कहते हैं। पहले ये तो देखें कि आप उनको क्या कहते हैं। शिरक जो है अल्लाह ताला ने फरमाया है सबसे बड़ा गुनाह है, कुफर से भी बड़ा गुनाह शिरक है, यानी कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक बनाना। तो जब ये खत्म नबूवत ज्यादा अहम है या अल्लाह की तौहीद ज्यादा अहम है, नबी ज्यादा अहम होता है या अल्लाह की तौहीद ज्यादा अहम होती है? अल्लाह की तौहीद सबसे पहले है। अल्लाह ताला ने ये कहीं नहीं फरमाया खत्म नबूवत का मुनकर होगा तो मैं नहीं बख्शूंगा। हाँ ये फरमाया है जो मेरी तौहीद का मुनकर होगा उसको मैं नहीं बख्शूंगा। तो आप तो बरेलवियों को मुशरिक समझते हैं, फिर ये कैसे कहते हैं जी वो आपको ये समझते हैं और वो समझते हैं। तो ये नीचे यासर अली कियानी साहब कह रहे हैं कि जनाब आपको कॉल नहीं हो रही। तो कॉल नहीं हो रही जनाब तो अपना व्हाट्सएप नंबर यहां लिख दें, मैं आपको कॉल कर लेता हूं। परेशान नहीं होना, अपना व्हाट्सएप नंबर लिख दें तो मैं आपको कॉल कर लेता हूं, फिर उस पर बात कर लेते हैं। कोई ऐसी बात नहीं है, आप फिक्र ना करें। ये देवबंदियों के अंदर भी धड़े बने हुए हैं, ये एक दूसरे को भी हलाल हराम सारा कुछ कहते हैं। और अहमद रजा खां बरेलवी का फतवा तो ऐसा है कि आज तक कोई उसके सामने नहीं ठहरा कि जो उन्होंने देवबंदी वहाबी शिया और बरेलवी सब को जो है वो कहा हुआ है। ये देखें इलियास गुम्मन साहब क्या कहते हैं, इनकी बात जरा गौर से सुने। इन्होंने लगता है कभी अपने अकाबिर को भी नहीं सुना। मेरे बाद को नबी नहीं आएगा, अगर आपने कहा ना मेरे बाद को नबी, ये शुरू से मैं सुनाता हूं, सुने क्या कहते हैं। ये पढ़ा रहे हैं अपने शागिर्दों को। आप पर नबूवत का दरवाजा बंद है, अब आपके बाद कोई नबी, बोलो ऊंची आवाज से, कोई नबी नहीं आएगा। ये तर्जुमा नहीं करना, फंस जाएंगे। मैंने इसलिए कहा ऊंचा बोलो ताकि आपको अंदाजा हो हमने तर्जुमा क्या करना है। ला नबी आबादी का तर्जुमा हमेशा ये करें कि मेरे बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा। हाँ देखें ये लोगों को क्या सिखा रहे हैं कि ला नबिया बादी तीन लफ्ज हैं। ला का मतलब है नहीं, नबिया का मतलब है नबी, बादी का मतलब है मेरे बाद। तो इसमें पैदा नहीं होगा कहां से आ गया? इसका मतलब है कोई नबी है नहीं है मेरे बाद। ठीक है, ये पैदा होना ये अपने पास से डालते हैं और लोगों को यही गलत बातें ये सिखाते हैं। इनसे गलत बातें सीख कर ये जब हमारे साथ मुनाजरा करने आते हैं, आगे से सवाल होता है तो फिर झाग की तरह ये बैठ जाते हैं कि अब क्या करें, और काल छोड़कर फिर ये राह फरार इख्तियार करते हैं। तो ये आपके सामने मैंने जो है वो इलियास गुम्मन साहब की बात जो है वो सुना दी है। देखें आगे क्या कहते हैं। ये नहीं करना कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। अगर आपने कहा ना मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा तो कादियानी कहेंगे ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, आपने कहना आएंगे, तो आप तो कहते कोई नबी नहीं आएगा, तो ईसा अलैहिस्सलाम कैसे आए? आप कहते हैं जी वो उम्मती होने की हैसियत से आएंगे। कादियानी फिर पूछेगा उम्मती होने की हैसियत से आएंगे तो नबी वाली हैसियत खत्म हो जाएगी। अल्लाह जब नबूवत देता है तो फिर वापस थोड़ी देता है, वो नबी भी होंगे उम्मती भी होंगे। तो हमारा मिर्जा नबी भी है उम्मती भी है, जिस हैसियत से ईसा है उसी हैसियत से मिर्जा है। तो ला नबी आबादी ईसा की आमद के खिलाफ नहीं, तो हमारे नबी की आमद के खिलाफ कैसे है? कोई और दलील पेश करो।
अब आपने फंस जाना है। हाँ जी ठीक है जी, ये इलियास गुमन साहब हैं, और ये जो मौलवी साहब अभी आए थे ना, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, ये इनके भी उस्ताद हैं। वो देख लें, वो कहते हैं कि जो तर्जमा इसका सही तर्जमा है ला नबी आबादी का, वो करेंगे तो हम फंस जाएंगे और अहमदी जो है, अहमदी मुसलमान सच्चे साबित हो जाएंगे। तो इसलिए तो ये बात नहीं आगे करते और अपना फिरका नहीं बताते। हालांकि ये खुद इलियास गुमान साहब एक वीडियो में बड़े ज़ोरों शोर से कह चुके हैं कि जब भी कोई फिरका आपसे पूछे तो उसे ज़रूर फिरका बताएं कि हम जो है वो देवबंदी हैं, हम अहले हक उलमाए देवबंद से हमारा ताल्लुक है। लेकिन आपके सामने जो है वो अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने अपना फिरका जो है वो नहीं बताया। हाँ, उसके बाद अभी मैं आपको एक छोटा सा क्लिप और सुना दिखा देता हूँ। ये मैं यहाँ से मेरा चैनल है, यहाँ से मैं वीडियोस जो हैं वो आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ एक और वीडियो है, एक क्लिप है छोटा सा, वो भी मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ जो देवबंदियों के मुतल्लक है, और इस वजह से मैं वो आपको सुनवाना चाहता हूँ कि उसमें क्या कहा गया है। ये ज़रा देखें, मैं अभी इधर उम्मीद है कि अभी आ जाएगा, वो मैं आपको सुनवाता हूँ। हाँ ये देखें, ये मुझे कह रहे थे अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, शायद इन्होंने कभी ज़िंदगी में किसी अहमदी मुसलमान से बात नहीं की। तो ये सुने क्या कहते हैं, ये देवबंदी हैं, ये मौलवी साहब देवबंदी हैं, ये क्या कहते हैं। ये मुल्ला लोग जिन्होंने दीन को खेड बनाया, ये बेचारे जो इस्लामाबाद में खत्म नबूवत का धरना दे के बैठे, ये तो नबी का नाम इस्तेमाल किया गया, इनको क्या पता खत्म नबूवत क्या। छाननियां बोलने लग पई उन्होंने खत्म नबूवत की। जिन गरीबा ने हर दरबार को खुदा माना, हर पीर को नबी माना, हर पीर को तुम नबी मानो, तुम्हें क्या पता खत्म नबूवत क्या। ये तो पैसे दे के बिठाया गया। अगर उन्हें पैसे बांटे बाद में ले जाओ, और अगर पैसा ना होता तो वो दोनों जो लीडर थे वो आज लड़ रहे होते, इसलिए कि पैसा एक खा गया, दूसरे को कुछ नहीं मिला। आज टीवी पे देखो दोनों लड़ रहे बैठे, सिर्फ इसलिए कि चेयरमैन मैं हूं, वो कहता है चेयरमैन मैं। अगर दीन होता लड़ाई ना होती। और हमारी कौम बुद्धू, वो गालियां दे रहा है, ये कह रहे हैं सुभान अल्लाह, वो गालियां दे रहा है, ये कह रहे हैं नारा रिसाला। ये क्या है। मर गई, कहां गई हुकूमत, किसी को कोई फिक्र नहीं है मुल्क में। क्या बेचारे लोग मर रहे हैं, मजदूर मजदूरी पे नहीं जा सकते, पूरी कौम को इस तरह रखा हुआ। क्या ये नबी का काम यही था कि इसी का नाम रिसालत है, इसी का नाम नबूवत है। नबूवत तो सारी दुनिया का हया और शरफ। सुनो, नबी से बढ़कर शर्म और हया का मालिक कोई नहीं होता। पूरी दुनिया की सदाकत नबी है। जिसने भी सदाकत लेनी है नबी के दरवाजे से लेनी है। नबी से बड़ा सच्चा कोई नहीं, इन मुल्लाओं से बड़ा झूठा कोई नहीं। किसी ने कहा मौलाना आप गालियां दे रहे हैं, कहा कुरान में भी गालियां हैं। अब ईमान से आप और मैं थोड़ा सा सोचे बैठकर, मैं उन मौलवियों को भी दावत देता हूं जो यहां वाले भी, जो उनकी हां में हां मिला रहे हैं, क्या कुरान गालियों भरा है? कुरान तो मोहब्बत भरी एक किताब और एक कलाम। क्यों कुरान को बदनाम किया जाता? जहां कुरान ने कहा है वो नबी के दुश्मन को कहा है। वलीद इब्न मुगीरा के बारे में सूरह नून वाला कलम में, हम्माज़िम मश्शाइन बिनमीम मन्नाइल, लेकिन उसमें भी मां बहन की गाली कुरान ने नहीं दी। उसमें भी दल्ला कमीना की कुरान ने गाली नहीं दी। हमारे यहां लोग पागल हैं, बेवकूफ हैं लोग, फिर नारे भी लगाने लग जाए। जी आपने सुन लिया है कि ये जो देवबंदी थे, ये मैं हर वो हवाला पेश कर रहा हूं जो देवबंदी कह रहे हैं बरेलवियों को। ये कहते हैं जी वो हमें देवबंदी चोर कहते हैं, वो आपको सबसे बड़ा चोर कहते हैं। ये मैं वो भी दिखा सकता हूं कि बरेलवी आपके बारे में क्या कहते हैं। उसके लिए तो वो अहमद रजा खान बरेलवी का फतवा ही आपके लिए काफ़ी है। लेकिन आप ये देखकर हैरान होंगे कि ये एक दूसरे के बारे में क्या ख्याल रखते हैं, और जब हमारे साथ गुफ्तगू करते हैं तो ऐसे हमारे सामने देवबंदी बरेलवियों को पेश करते हैं जैसे वो तो इनको बड़ा पक्का और सच्चा मुसलमान समझते हैं। वो आपको भी चोर और डाकू ही समझते हैं। वो कासिम ननोतवी साहब को भी बरेलवी जो है वो खत्म नबूवत का डाकू और चोर ही समझते हैं।
تو آگے میں آپ کو ایک دو کلپ اور سناتا ہوں، پھر ہم آپ جو ہے وہ گفتگو ختم کریں گے۔ یہ ڈاکٹر اسرار صاحب ہیں، ہاں یہ دیکھیں، یہ وہی بات، چونکہ ڈاکٹر اسرار صاحب جو ہیں یہ جماعت اسلامی سے تعلق رکھتے تھے، جماعت اسلامی مولوی مودودی صاحب اور دوسرے لوگوں نے مل کر بنائی، اور ان کا تعلق پھر دیوبندیوں سے تھا، تو یہ دیوبندی ہونے کی وجہ سے قاسم نانوتوی صاحب نے جو خیال پیش کیا اس کو نہیں چھوڑ سکتے، نہ اس کا رد کر سکتے ہیں، اس کا ان کے پاس کوئی علاج نہیں ہے۔ تو سنیں کہ یہ کیا کہتے ہیں، میں ابھی آپ کو سنواتا ہوں ان کی بات، یہ سنیں کہ آخری ہونے میں کوئی فضیلت نہیں، سنیں یہ۔ اس کے لیے قرآن مجید سے ایک ہی آیت ہے جس سے استدلال کیا جاتا ہے۔ اب سنیں، یہ ڈاکٹر اسرار صاحب کہتے ہیں کہ قرآن کریم کی ایک ہی صرف آیت ہے جس سے استدلال کیا جاتا ہے، ایک ہی آیت، یہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہی آیت ہے، اس سے استدلال کیا جاتا ہے، اس کا حال کیا ہے وہ ذرا سنیں۔ وہ سورہ احزاب کی آیت ہے، وہ میں ساتھ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں۔ یہ قرآن کریم ہے جی، اس کا بھی میں آپ کو لنک یہاں شیئر کر دیتا ہوں، اس کو بھی دیکھا کریں، اور اس میں سے میں آپ کو اب سورۃ احزاب کی آیت جو ہے وہ دکھاتا ہوں۔ یہ ہے سورۃ الاحزاب، ٹھیک ہے جی، آیت نمبر تقریباً 40 ہے جی۔ تو یہ وہ آیت ہے جناب جو یہ پیش کرتے ہیں، جو کل بھی پیش کی گئی، سنیں وہ کیا کہتے ہیں۔ یہ آیت ذرا ایک دفعہ دیکھ لیں، وہی قرآن کریم کی آیت ہے، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ یہ ایک ہی آیت ہے جو پیش کی جاتی ہے، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اور وہ درست ہے، صحیح ہے، اس آیت سے جو استدلال علماء نے کیا وہ صحیح ہے، لیکن ایک عقلی استدلال، یہ استدلال جو ہے یہ در حقیقت نقل پر مبنی ہے کہ قرآن میں یہ لکھا ہے، خاتم النبیین کا یہ مفہوم ہے۔ ایک عقلی استدلال درکار ہے کہ جس سے ختم نبوت جو ہے اس کے لیے عقلی بنیاد فراہم ہو جائے۔ وہ کیا ہے؟ وہ اس آیت میں ہے۔ دیکھیے، ایک ہے ختم نبوت، ایک ہے تکمیل نبوت۔ تکمیل نبوت جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، یوں سمجھیے کہ فضیلت کی بنیاد ہے۔ محض ختم نبوت فضیلت کی بات نہیں ہے، نبوت چلی آ رہی ہے، چلی آ رہی ہے، چلی آ رہی ہے، ایک جگہ آ کے ختم ہو گئی، اس میں فضیلت کون سی ہوئی؟ غور کیجیے، اس میں فضیلت تو نہیں ہے۔ اب یہ بتا نہیں رہے ڈاکٹر اسرار صاحب کہ یہ میں کہاں سے بات کاپی کر رہا ہوں، یہ آپ نے نوٹ کیا ہے کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ یہ میں بات کہاں سے کاپی کر کے آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، حالانکہ 100% وہی بات کر رہے ہیں جو قاسم نانوتوی صاحب نے اپنی اس جو ہے کتاب کے اندر کی ہے، 100% وہی بات کر رہے ہیں، لیکن بتا نہیں رہے۔ کل چونکہ جن دوستوں نے کل کا پروگرام نہیں دیکھا وہ اسی ہمارے فیس بک لائیو، فیس بک اور ٹویٹر اور یوٹیوب کے چینل پہ موجود ہے، وہ ضرور دیکھیں، اس کے اندر ساری عبارت جو ہے اس پر روشنی ڈالی گئی ہے، بعد میں بھی انشاءاللہ کسی پروگرام میں روشنی ڈالیں گے، لیکن 100% وہی بات کر رہے ہیں کہ خاتم النبیین کا معنی اگر آخری نبی کر دیا جائے تو وہ غلط معنی ہے، کیونکہ اس سے پھر فضیلت نہیں ثابت ہوتی، آخری ہونا تو کوئی فضیلت کی بات نہیں ہے، یہی کہہ رہے ہیں۔ آگے سنیں۔ واقعہ ہے اپنی جگہ پر کہ ایک دیوار چلی آ رہی تھی، آ رہی تھی، آ رہی تھی، آ کے ختم ہو گئی، ٹھیک ہے بھائی، ایک واقعہ ہے، لیکن جہاں وہ ختم ہوئی اس میں فضیلت کون سی ہوئی؟ بلکہ غلام احمد قادیانی نے جو بات کہی تھی عقلی اعتبار سے، وہ بہت اپیل کیا اس نے لوگوں کو اس وقت۔ ہاں دیکھیں، جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ کہتے ہیں دلیل دی ہے وہ بڑی معقول ہے، وہ عقل کے لیے بڑی اچھی ہے، یعنی وہ بڑی دلیل معقول ہے، اور وہی معقول دلیل قاسم نانوتوی صاحب نے بھی دی ہے۔ دیکھیں، حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا، لیکن قاسم نانوتوی صاحب کا پھر بھی ذکر نہیں کیا۔ تو یہ کہا تھا کہ وحی اور نبوت رحمت ہے، رحمت خدا بندی کیسے ختم ہو جائے گی، کیسے بند ہو جائے گی، یہ جاری رہے گی۔ اس نے لوگوں کو متاثر کیا ہے، بے شمار لوگ جو ہیں اس زمانے کے پڑھے لکھے لوگ، تعلیم یافتہ لوگ تھے وہ۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ قادیانی ہی تھا کہ جو پوری دنیا کے اندر مسلمانوں میں سے ایک سائنسدان جزوی طور پر جس نے نوبل پرائز حاصل کیا وہ بھی قادیانی تھا۔ قادیانی ہی تھا کہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہیگ کا جو ہے وہ جج بنا ہے، ظفر اللہ خان چودھری۔ یہ لوگ پڑھے لکھے لوگ تھے، لیکن پڑھے لکھے ان پڑھ تھے، دین سے واقف نہیں تھے، لہذا غلام احمد قادیانی کی جو تعویلات تھی ان کے اندر پھنس گئے۔ لیکن نوٹ کیجئے کہ اس کے اندر وزن تھا کہ نبوت اور وحی رحمت ہے، رحمت ختم کیسے ہو جائے گی؟ اب اگر تصور یہ ہو کہ ایک رحمت ہموار طریقے سے آ رہی تھی، رک گئی، تو کوئی فضیلت نہیں۔ اگر تصور یہ ہو کہ ایک شے رفتہ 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 ترقی کر کے اپنے نقطۂ عروج کو پہنچی اور ختم ہوئی،
زمین و آسمان کا فرق ہو گیا. جی تو یہ ویڈیو بھی آپ نے دیکھ لی ہے. اس میں 100% وہی بات جو قاسم نانوتوی صاحب اپنی کتاب تحذیر الناس میں کرتے ہیں وہی انہوں نے کی ہے، اور آپ کے سامنے وہ میں نے پیش کر دی ہے کہ اس میں یہ مان رہے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بات معقول ہے، اور وہ وہی بات ہے. یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے بھی ہم نے جواب دیے ہوئے ہیں، نہ ان کے شاگرد نے آج تک اس کا کوئی جواب دیا ہے، نہ انہوں نے خود اس کا کوئی جواب دیا ہے، کیونکہ اس کا کوئی جواب ہے ہی نہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ محمد علی مرزا صاحب جو ہیں یہ فالو کرتے ہیں مولوی مودودی دیوبندی صاحب کو، جو جماعت اسلامی کے بانی تھے، ان کو فالو کرتے ہیں، اور اس کا رد جماعت پہلے بھی کر چکی ہے. جو بھی یہ دلیل دیں گے وہ آپ سوچیں کہ مفتی مودودی صاحب کی کتابوں سے پڑھ کر بس نقل کر دیں گے، لیکن کبھی بتائیں گے نہیں کہ یہ باتیں میں وہاں سے نقل کر رہا ہوں. تو یہ جناب انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی کچھ ہیں، باقی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی ایک دیوبندی ہے سہیل باوا صاحب. یہ ان سے بھی اگر کوئی دوست ان کو جانتا ہے تو انشاءاللہ ہم ان قریب ان کے بارے میں بھی پروگرام کرنے لگے ہیں کہ سہیل باوا صاحب دیوبندی ہیں اور یہ یو کے میں ہوتے ہیں، اور ان سے بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ یہ لائیو آ کر اسی طرح لائیو کال کے اندر ہمارے ساتھ گفتگو کریں اور اپنا جو بھی موقف ہے وہ پیش کریں. تو ہم بھی ان سے گفتگو کرنے کے لیے لائیو تیار ہیں. یہ بہانہ لوگوں نے بنایا ہوا. اب یہ بندہ یو کے میں بیٹھا ہے، ایک بندہ پاکستان میں بیٹھا ہے، ایک امریکہ میں بیٹھا ہے، ایک پوری دنیا میں، ہر بندہ یہ کہتا ہے بہانہ ہے کام نہ کرنے کا. وہ کہتا ہے نہ نومن تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی، کہ ایسا ہی شرط لگا دو کہ جناب پوری ہو سکے تو جو پوری نہ ہو سکے، اور وہ شرط لگا کر بس لوگوں کو دھوکہ دے دو، اپنے ماننے والوں کو چھو منتر کر دو کہ دیکھو جی ہم نے تو کہا تھا کہ یہ ایسے کر لو تو یہ آئے نہیں. تو ہم کہتے ہیں لائیو ساری دنیا کو چیلنج ہے ہمارا، ساری دنیا کو دعوت ہے ہماری، ساری دنیا جو بھی اس کو سمجھ لے کہ وہ آئیں مناظرہ کریں. اور مناظرہ کوئی بری چیز نہیں ہوتی، گفتگو ہوتی ہے مناظرہ دو ایسے بندوں کے درمیان کہ جن میں ایک بات پر اختلاف ہو جائے. علم مناظرہ جو ہے وہ اصول بتاتا ہے جن کے تحت آپ وہ گفتگو کریں گے تاکہ حق کو ڈھونڈنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے. تو یہ جناب آج کی ہماری گزارشات تھیں، اور ہم اس کو اب ختم کرتے ہیں. یہ مفتی عبد الواحد قریشی صاحب کے بارے میں آپ نے دیکھ لیا ہے کہ وہ لائیو ہماری گفتگو کے اندر سے گفتگو کو چھوڑ کر جو ہے وہ جا چکے ہیں، اور یہ ان کی تصویر دوبارہ آپ دیکھ لیں. اس مفتی عبد الواحد قریشی صاحب سے ہمارا لائیو مناظرہ تھا. انہوں نے جو کہتے ہیں انگریزی میں کہتے ہیں لیم ایکسکیوزز، یعنی لنگڑے بہانے بنا کر انہوں نے آج رخصت لے لی. اگر ہم کہیں کہ یہ بھاگ گئے تو شاید کوئی برا سمجھے، اس کو ہم نہیں کہتے بھاگ گئے، یہ آرام آرام سے چل کے چلے گئے کہ تاکہ ان کو آگے گفتگو نہ کرنی پڑے اور ان کو ہمارے سوالوں کا جواب نہ دینا پڑے. تو یہ احمدیت چونکہ حقیقی اسلام ہے اور اللہ تعالیٰ کی قائم کی ہوئی جماعت ہے، یہ وہ پتھر ہے جس کو بڑے بڑوں نے اٹھانا چاہا ہے لیکن چوم کر پھر واپس رکھ دیا ہے کہ یہ پتھر ہم نہیں اٹھا سکتے. انشاءاللہ نہ آج اس کو کوئی اٹھا سکا ہے، نہ ماضی میں کوئی اٹھا سکا ہے، نہ مستقبل میں کوئی اٹھا سکے گا، کیونکہ جب حق آتا ہے تو باطل بھاگ جاتا ہے. تو بہت شکریہ. ابھی خطبہ کا ٹائم ہے، میں خطبہ لائیو چلا دیتا ہوں. دوستوں سے گزارش ہے، یہ میں آپ کو اس کا چینل بھی بتا دیتا ہوں، MTA.TV. اس کے اندر آپ جائیں تو آپ یہاں لائیو خطبہ بھی سن سکتے ہیں، وہ بھی میں ابھی لائیو چلا لوں گا. دوستوں سے گزارش ہے، یہ میرے پاس 116 دوست ابھی سن رہے ہیں کہ وہ خطبہ بھی لائیو جو ہے وہ ضرور سنا کریں. اس کے علاوہ اگر آپ کو پاکستان کے اندر کوئی مشکل ہوتی ہے تو MTA.ahmadimuslim.de کے اوپر بھی یہ لائیو خطبے کا تو یہ میں ابھی لائیو چلا دیتا ہوں. میری طرف سے اجازت ہے، میں یہ سٹریم بند کروں گا اور پھر میں اس کو لائیو جو ہے وہ چلا دوں گا اور وہ چلتا رہے گا خطبہ. آپ سب سے گزارش ہے جو 100-150 بندہ بھی سن رہا ہے کہ آپ ضرور سنیں. یہ بھی فیس بک، ٹویٹر اور یوٹیوب پر میں لائیو چلاؤں گا. اگر جماعت کی آفیشیل سٹریم پر آپ سننا چاہتے ہیں تو وہاں بھی آپ سن سکتے ہیں، وہ بھی یوٹیوب پر اور چینل کے اوپر اور ایپس کے اندر موجود ہے. کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے پرائیویٹ رابطہ کر کے وہ پوچھ سکتا ہے کہ اس کو کس طرح سننا ہے. بہت شکریہ جی، اپنی دعا میں یاد رکھیں، اس ویڈیو کو شیئر کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.